دیکھیے مرثیے کی تاریخ کے ساتھ دقت یہ ہے کہ باتیں کبھی ایک ترتیب کے ساتھ ممکن نہیں ہے، کیونکہ انتہائی بڑی تاریخ ہے. کئی والیوم میں اگر اردو مرثیے کی تاریخ لکھنے بیٹھ جائیں تو کئی والیوم ختم ہو جائیں گے، وہ تاریخ ختم نہیں ہوگی. اس لیے میں جو بات کروں گا لکھ تو دیا گیا ہے کہ بھائی اس میں قدیم و جدید تاریخ اور کیا کیا موضوعات آئیں گے، لیکن بے ترتیب باتیں ہوں گی. ہم ایک محدود اور مقید وقت میں بہت زیادہ ترتیب سے باتیں نہیں بتا سکتے، اور میں اس کی ضرورت بھی محسوس نہیں کرتا کہ میں بتاؤں کہ دکن میں مرثیہ آغاز ہوا، پھر دکن سے مرثیہ دہلی میں آیا، دکن میں یہ خصوصیات تھی، یہ نہیں تھی. فرما روا زیادہ تر کیونکہ شیعہ مسلک کے لوگ تھے تو انہوں نے اس کو اور پروموٹ کیا. عزاداری میں بہت لمبی بات ہے کہ دکن سے دہلی اور دہلی سے لکھنؤ اور پھر پارٹیشن اور لکھنؤ سے کراچی اور لاہور، یہ ان باتوں کا سمجھنے کے لیے ہے. دیکھیے جہاں جہاں حسین ابن علی ہیں وہاں وہاں آزاداری، جہاں ان کی شخصیت ہے وہاں مرثیہ ہے. تو اس کو سمجھنا آسان ہے. کینیڈا میں مرثیہ ہے اس لیے کہ ہم ان کا ذکر کرتے ہیں، ان کی شخصیت ہمارے اعصاب پر محیط ہے، تو یوں مرثیہ کو سمجھنا آسان بھی ہے. لیکن یہ کہ میں نے کہا بے ترتیب باتیں ہوں گی، اور سب مجھے اچھا بھی لگتا کہ میرے بات سبھی پڑھے لکھے لوگ موجود ہیں، ان میں طالب علم ہوتے ہیں، ایم اے کے اسٹوڈنٹس ہیں، وہ 22-23 سال کی ان کی عمر ہے، ان کے سامنے تو چلیے باتیں کر لیں، لیکن ذرا آپ کے سامنے مشکل ہوتی ہے. دیکھیے میں میری چند باتیں ہوں گی، اگر کسی کو زیادہ کوئی بار خاطر ہو اس کو محسوس نہ کیجیے گا. ہم کبھی کسی بے تکلفی سے کہتے ہیں کہ اسلام کو نقصان کس نے پہنچایا. اگر ہم کسی سے پوچھتے ہیں تو بتاؤ اسلام کو سب سے نقصان کس نے پہنچایا، وہ کہتے ہیں مسلمانوں نے. اور یہ بات غلط نہیں ہے، اسلام کو مسلمانوں نے تو نقصان پہنچایا ہے. یہ یزید کا لشکر یہ کوئی غیر مسلم تھوڑی ہے. تو ایک جسارت کر رہا ہوں، اسلام کو نقصان پہنچایا معاف کی جگہ مسلمانوں نے، اور مرثیہ کو نقصان پہنچایا اس کے ماننے والوں نے. آدمی کہ بھائی یہ کیا بات کی آپ نے، سب الزام پر بالکل صحیح الزام رکھا گیا. مرثیہ کو محدود کرتے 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 بھائی مرثیہ یہ آپ نے اس کو اتنا لمیٹیڈ کر دیا کہ اس کا ادبی تصور ختم ہو گیا. آج پاکستان کی یونیورسٹیوں میں مرثیہ اس طرح نہیں پڑھایا جاتا. کہتے تو ہیں کہ چار عظیم شاعر ہیں، میر غالب، انیس اور اقبال، لیکن انیس پر اتنا کچھ ہوتا نہیں ہے. تعصبات حاوی ہیں، تعصبات دیکھیے خالی سیاسی نہیں ہوتے، مذہبی نہیں ہوتے، سیاسی تعصبات، سماجی تعصبات، اخلاقی تعصبات. یونیورسٹی میں وہ نہیں چاہیں گے کوئی کسی ایسے آدمی کا اپائنٹمنٹ ہو، کوئی ایسا چیئرمین بنے جو صنف مرثیہ کو پسند کرتا ہو. پہلے پھر وہی جو ہمارا سسٹم ہے پوری دنیا میں. تو مرثیہ کو سب سے نقصان خود ہم سے پہنچا ہے، کیونکہ ہم اس کو بجائے اس کے کہ ادب بناتے ہم نے اس کو بالکل ہی مذہب کا ایک حصہ بنا کے رکھ دیا. دیکھیے اس کرسی پر کوئی عالم دین یا کوئی مولانا تقریر نہیں کر رہے ہیں، اور یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ آپ نے ایک بالکل ہی کلین شیو آدمی کو یہاں بٹھا دیا کہ آپ کچھ مرثیہ کے بارے میں بتائیے. اس کی وجہ تھی کہ مرثیہ کو جب تک ادب سے جوڑا نہیں جائے گا مرثیہ سمجھ میں نہیں آئے گا. یہ بہت بنیادی اختلاف ہے، اور لوگ اس کو مرثیہ یعنی میری بات کو مائنڈ نہ کلیئر کر دی کہ مرثیہ ہو گیا اور چار نعرے حیدری لگ گئے اور فلاں مرثیہ ترقی ہو گیا، مرثیہ ایسے ترقی نہیں ہوتا. دیکھیے انیس کے بارے میں یہ مشہور ہے، اور میں پوری ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں کہ وہ اپنے بھائیوں سے اور اپنے بھتیجوں سے، جو سب پورا پورا خاندان جو ہے مرثیہ نگاروں کا ہے، اور شاید ماڈرن جو جرنلسٹ کا علم بتایا گیا ایسا کم ہوتا ہے کہ ایک ہی خاندان میں. یہ تو ہو سکتا ہے کہ میں شعر کہتا ہوں میرا بیٹا شعر نہیں جانتا یا میرے والد شاعر نہیں تھے، لیکن یہ عجیب خاندان ہے کہ باپ، بیٹا، بھائی، بھتیجے، بھانجے سب مرثیہ کے بڑے بڑے شاعر، چھوٹے نہیں، حیرت ناک شاعر. تو یقین نہیں آتا کہ ایسا کیا ہو سکتا ہے. تو انیس سے یہ روایت منسوب ہے کہ وہ کبھی اپنے بھتیجوں سے، بھائیوں سے کہتے تھے کہ مطلب یہ وہ ان کا اشارہ ہوتا تھا ہمارے، لفظ اچھا نہیں ہے کہ میں کہتا ہوں کہ مذہبی لوگ یہ فلاں، لیکن وہ کہتے تھے بھائی جو میرے منہ سے لفظ ہی نکل رہا ہو، وہ کہتے بھائی جو مولوی حضرات ہیں وہ شاعری کو اتنا نہیں سمجھ پاتے. وہ دیکھیے سمپل جواب تو ایک ہے کہ کربلا کا واقعہ کتنی دیر کا ہے، آپ اگر ٹائمنگس جوڑ لیں آپ کے دیکھیے 6 گھنٹے 7 گھنٹے، اب اثر کے وقت سب ختم ہو گیا. تو بعض لوگوں نے جو کہ
اردو لٹریچر کے لوگ تھے لیکن مذہبی تعصب میں جھگڑے ہوئے تھے. انہوں نے کہا بھائی یہ 6 گھنٹے اور 7 گھنٹے کے واقعے کو انہوں نے 1400 سال کی تاریخ بنا دی. مرثیہ نگاروں نے بالکل دنیا بدل دی. اس وقت ہندوستان اور پاکستان, اب تو میں کینیڈا بھی کہتا ہوں, ظاہر ہے سب لوگ وہی کے ہیں. تو ان تمام میں جو جو چیز رائج آزاد آری کی وہ انیس کی بنائی ہوئی کربلا ہے. آپ دیکھ لیجیے یہ جو آپ سوچ خانی کر رہے ہیں یہ سب کیا ہے. اور اگر آپ یہ بیٹھ جائیں میں روزانہ اتنے واقعات کاٹوں تو کربلا میں تو بہت سے واقعات ہیں. جناب نسیم امروی بہت بڑا نام ہے مرثیہ میں, میں ان کے شاگردوں میں رہا, تو انہوں نے مجھ سے ایک مرتبہ کہا تھا کہ دیکھو تاریخ میں تو یہ ملتا ہے کہ امام نے 2 موقع پہ خاص طور سے اپنے درد کا اظہار کیا. جب آپ نے جناب عباس کے جانے میں کہا کہ عباس تم نے میری کمر توڑ دی, یا جناب اکبر کے لیے کہا کہ اس دنیا میں خاک ہے اس کے جینے میں خاک ہے, تو کہتے ہیں کہ اس کے علاوہ کیا ہے, اتنے لفظ ہی ملتے ان کے. وہ ظاہر ہے امام تھے اس وقت کے, لیکن یہ کہ مرثیہ نگاروں نے ایک کہانی ڈیولپ کر دی, انہوں نے اتنا بڑا اس کو بنا دیا کہ جیسے میں نے عرض کیا کہ یہ انیس کی کربلا ہے. اگر شہادت ہی سب کچھ ہوتا کہ جو کچھ وہاں پر ہوا تو سب سے بڑا مرثیہ تو عربی زبان میں پیدا ہوتا. وہ سب عربی بولنے والے لوگ تھے, عربی ان کی زبان تھی. جناب زینب, جناب امام حسین یا ان کے سب لوگ عربی بات کر رہے ہیں, تو عرب کے لوگوں پہ اس کی شہادت نے اتنا اثر قائم کیا ہوگا. لیکن عربی زبان کا لٹریچر ہمارے سامنے, کچھ والیوم بھی ہیں, مل جاتے ہیں لائبریریوں میں, لیکن وہ اتنا شدید جذبات کا مرثیہ نہیں ہے. پھر چلیے ایران کا تو مسئلہ کیا تھا, اہل ایران یا فارسی بولنے والے تو وہی تھے, وہی انیس کے ہم عقیدہ تھے. انیس کہہ رہا ہوں کربلا کے واقعات کے سب بیان کرنے والے محتشم کاشی یا ایک دو لوگ ہیں جن کے اس طرح کے مرثیے مل جاتے ہیں کہ جو مطلب جیسے بین و بکا ہے. لیکن انیس کے جب یہ لکھنؤ پہنچا مرثیہ اور ہندوستان میں آیا تو یہ مرثیہ اس قدر تبدیل ہو گیا کہ یقین نہیں آتا کہ یہ مرثیہ کیا ہو گیا. عرب و ایران میں مرثیہ کی ترقی ہونی چاہیے تھی اور اردو میں مرثیہ نے قیامت ڈال دی. میں ایک چھوٹی سی وجہ اس کی بیان کرتا ہوں, اس کی وجہ کیا ہے. میں کل ایک جگہ کہہ رہا تھا کہ یہ اصغر صاحب بات ہو رہی تھی, میں نے کہا کہ آپ یہ دیکھیں کہ غزل جو ہے اس کا بنیادی موضوع محبوب ہے. غزل تو یہی ہوتا ہے, غزل کی بنیادی تعریف یہ کہ محبوب کے سراپا کی تعریف ہوتی ہے اس کے, یعنی اور آگے بڑھتے ہی فیض احمد فیض, تو نے دیکھی ہے وہ پیشانی, وہ رخسار, وہ ہونٹ, زندگی جس کے تصور میں لٹا دی میں نے, محبوب کے علاوہ کچھ نہیں. آپ ولی دکنی سے لے لیے. تو میں نے کسی سے کہا کہ اگر شاعر حساس ہوتے ہیں, کیونکہ شاعروں کی ڈیفینیشن ایک یہ ہے کہ شاعر وہ ہوتا ہے جو حساس ہوتا ہے, مطلب اس کو ایک دن کسی مکڑی سے یہ کہنے لگا مکڑا اقبال کہ مکڑی اور مکڑے تک کی گفتگو سے فیل کیا کہ وہ یہ کہہ سکتے ہیں, تو چڑیا پہ نظمیں فلاں پہ, تو شاعر حساس ہوتا ہے. تو اگر حساس ہے تو محبوب کے علاوہ اور کوئی رشتے نہیں ہیں, وہ رشتے کہاں چلے گئے. تو بڑی بڑا خلا ہے کہ محبوب, تو معاف کیجیے گا یہاں کہنے میں کوئی تکلف نہیں ہے کہ محبوب میں اس میں جنسی کشش بھی تھی, عورت و مرد کا رشتہ جو ہے, تو آپ نے غزل لکھ دی, بھائی باقی رشتے کہاں چلے گئے. تو انیس نے اس کو بھانپ لیا کہ کربلا ایک ایسا, کہ انیس نے اس کو بھانپ لیا کہ کربلا ایک ایسا واقعہ ہے کہ اس میں سارے رشتے موجود ہیں. تو میں آپ سے عرض کروں, میں کراچی یونیورسٹی میں پڑھاتا ہوں, تو وہاں پر یہ تھا کہ ایک دن کلاس لینے آیا تو میں نے کہا بھائی میر اقبال, میر غالب وغیرہ ہو چکے ہیں, افسانہ ڈرامہ ناول کورس ہوتا ہے, یہ سب پڑھا دیا. میں نے کہا میں انشاءاللہ کل نیکسٹ لیکچر سے انیس پڑھاؤں گا. تو میں دیکھا وہ جو لڑکے لڑکیاں بیٹھے ہوتے ہیں ان کی عمریں کیا ہوتی ہیں, 22 سال 23 سال 24 سال, اسے عمر میں لڑکے لڑکیاں ایم اے کر لیتے ہیں. تو ان میں سے لڑکیاں بھی اور لڑکے بھی بعض ایسے تھے کہ ان کے ماتھے میں شکر آ گئی, یاد یہ کیا تماشا ہے کہ اب انیس کو پڑھیں گے ہم. تو ظاہر ہے نصاب کا حصہ ہے, پڑھانا پڑتا ہے, امتحانات میں سوالات آتے ہیں. تو مجھے اندازہ ہو گیا, میں سمجھتا تھا. تو میں نے کہا انیس کو پڑھائیں گے. تو میں چھوٹی سی بات کہہ رہا ہوں کہ میں نے وہاں پہ ایک موضوع چھیڑا اور ان کو یہ بتا دیا کہ مرثیہ جو ہے وہ انسانی رشتوں کی شاعری ہے. ان
हमसे जब मैंने कहा भाई तो तुम्हारा भाई तुम्हारी, मैंने कहा मैं हूँ, मैं थका हारा आता हूँ और बहुत थका हूँ, घर में जाती है बस गिर जाऊंगा बिस्तर पे, हिम्मत नहीं है। लेकिन दरवाजे पे वो भांजा है, मामू आप ट्रॉफी लाए मेरे लिए अभी, मैंने अभी क्या मुश्किल उठा दिया, मैं तो थका हुआ इतना, अच्छा बैठे आओ खाना छोड़ो आराम, गोद में लिया उसको लेने चला गया कि मैं उसको बिस्किट ट्रॉफी दिला दूँ। ये रिश्ते ये कितना दिल पे हमारे असरदार होते हैं। अनीस की मैं कहता हूँ जहानत थी कि भाई ये करबला को ये रिश्तों में बना दिया, भाई बहन बेटा माँ चचा मामू, यहाँ तक कि जब हमारे यहाँ अब बात होती है तो हम कहते हैं अपने लोगों से भाई सब्र करो, देखो जनाबे इकबर को देखो कितना वापर। तो अनीस ने बल्कि अब मैं मर्चे को कहता हूँ आप भी इख्तियार करें कि भाई मर्चा क्या है, मर्चा इंसानी रिश्तों की शायरी है। इससे हटके मैं बताऊँ आपको कि एक ऐसी दीवार खड़ी है उन सब लोगों में कि ये तो स्टूडेंट की बात थी, लेकिन यूनिवर्सिटी के असातिज़ा प्रोफेसर फिजिक्स के केमिस्ट्री के बॉटनी के और ऐसे ऐसे नहीं बोलो, ये फिजिक्स का प्रोफेसर है, इसकी 40 किताबें, साइंटिस्ट है। जब उन्होंने कहा यार इलाज हम तो ये समझते थे मर्सिया पर रोना रोजाना है, मैंने भाई आपको खबर ही नहीं है मर्सिया क्या है, वो जानते ही नहीं मर्सिया, तो एक वजह हमारा भी इसमें दखल है। जो मैंने कहा था ना मर्सी का नुकसान हमने पहुँचाया कि उसको हमने भी बता दिया कि मर्सिया तो ये होता है इसके अलावा नहीं, और हम उनको जमा करें उनको बुलाए हम कि भाई आप आइए सुनिए मर्सिया। बहरहाल मैं कोई अपनी तारीफ तो ऐसे नहीं कर रहा, लेकिन मैं कराची में ऐसी जगह मर्सिया पढ़ता रहा हूँ, अब भी पढ़ता हूँ, बल्कि एक मर्सिया तो मैंने ऐसे पढ़ा कि मेरे अलावा सब अहले सुन्नत के लोग थे और इसी तरह कुर्सी बैठ के पढ़ा है, और वो मसाइब में नहीं रोते, वो एक रुमाल रख लेते हैं चेहरे में, लेकिन ये कि वो ये कहते हैं भाई ये तो मुझे गजब की शायरी है। तो जब तक मर्सिया को पोइट्री समझ में नहीं आएगा मर्सिया की पूरी तारीफ बयान नहीं किया, रिवायती तारीफ तो है, एक रिवायती तारीफ है जिसमें मर्सिया दक्कन में पहुंच गया और दक्कन में क्योंकि तवाफ से वहाँ के फरमा रवा या हाकिम वगैरह शिया मस्तक के लोग थे तो उन्होंने उसको तरक्की दी और वहाँ मर्सिया लिखे गए, बुनियादी मर्सिया। वो मर्सिया दिल्ली में आ गया, दिल्ली से मर्सिया लखनऊ में आ गया, लेकिन मर्सिया उस सही मानों में जो मर्सिया में जिंदगी पैदा हुई वो लखनऊ में। और देखिए एक खास मिजाज होता है, वरना उर्दू का सबसे बड़ा शायर आज भी मीर तकी मीर का नाम लिया जाता है कि पहला अजीम आदमी मीर है, और मीर तकी मीर की पूरी बयाज मर्सिया है, टाटा मसीह जमान ने उस पर काम किया, अनीस के वो मीर तकी मीर के मर्सियों की बाकायदा आप कह दिए वॉल्यूम है। लेकिन वो उन मर्सियों का भी इतना नाम नहीं हुआ, वो मर्सी भी इतना सामने नहीं आए, बात ये थी कि मर्सी के लिए बड़ा शायर होना अपनी जगह पर है, लेकिन ये वो कल्चर नहीं था दिल्ली में, लखनऊ में जो जिंदगी थी अदब आदाब रहन सहन तौर तरीका, जितने हम लोग बैठे हैं आप देख रहे हमारे यहाँ मर्सी क्या कल्चर है, हमारे घरों में हमारे यहाँ फूफी और लखनऊ में ये रहा हिंदुस्तान पार्टीशन से पहले कि घरों में ये होता था कि मुझे अपना बचपन याद, तो जॉइंट फैमिली सिस्टम हमारे कल्चर में ख़त्म हो रहा है, यहाँ तो बिल्कुल ही दूसरा है। तो जॉइंट फैमिली सिस्टम में ये होता था कि जैसे मुझसे किसी ने कहा मेरे बेटे ने कि पापा वो आपसे ये बात कहने, मैंने कहा ऐसा कर लो उनसे पूछ लो, अपनी फूफी से पूछ लो वो क्या कहती हैं, जो कह कर लो। आप देखिए देखिए ये पूरे आप अनीस के मर्सिया पढ़े, देखिए वो चाहे जिंदा हुआ हो, एक बात ये जहन उठा लीजिए, जरूरी नहीं है कि जो कुछ हुआ हो शायर उसी को लिखे, फिर वो शायरी नहीं है। भाई देखिए शेर के लिए मैं अर्ज करूँ आपसे कि कहा जाता है काफिया होगा, रदीफ होगा और वजन होगा, तो वो शब्द शायर है। तो मैं शेर पढ़ रहा हूँ, रेल आती है रेल जाती है, रेल जाती है रेल आती है। आपका हंसना बता रहा है कि आप कह रहे हैं शायरी थोड़ी है। तो मकसद है कि शायरी ये नहीं उसको मौजू करने, उसमें एक पोइट्री पैदा करने, यानी जो चीज मौजूद है उसी को उसी में एक जिंदगी पैदा करने। मैं मिसाल दे रहा हूँ, मैं मिसाल दे रहा हूँ, जनाब अब्बास घोड़े पर सवार है और पानी लेने के लिए अलखमा की साइड पे आते हैं। अब देखिए एक अनीस से एक बैत लिखी, एक आम सी बात है, भागी न थी सिपाह भी मुंह मोड़ मोड़ के, ये आप भी कह देंगे कमना, मैं भी कह दूंगा आप भी कह देंगे कि जब आप आए तो सिपाही मुंह मोड़ मोड़ के भाग गए। अब दूसरा मिसरा जो शायर लिखेगा, और वो एक मंजर है, आप जाइए दरिया किनारे पानी आता है साहिल पे वो समंदर पे
पानी आएगा चला जाए, ये काम है, यही होता रहता है, पानी आया चला गया। अब इसमें पोल्ट्री बना दिया नीचे, भागी न थी सिपाह भी मुंह मोड़ मोड़ के, दरिया भी हट गया था किनारे को छोड़। एक एक उसने उसमें एक ऐसी पेंटिंग कर दी कि कमाल हो गया। हम अपने बच्चों को कितने करार देंगे, बहुत हसीन है, बड़ा खूबसूरत है, कोई असर नहीं होगा। हम जब कहेंगे ये तो चांद है, वो चांद की तस्वीर ने उसको जिंदगी पैदा कर दी। तो अनीस ने, मैं अनीस को अनीस से बुला दिया कि सब मर्चे निकालो। जब मैं अनीस कह रहा हूँ तो उसमें दबीर भी है, उसमें प्यारे साहब रशीद भी है, उसमें नसीम उलोरी साहब भी है, आले रजा भी है, सब मर्चे निकाले। एक उसमें पोल्ट्री बना देते हैं उसको। आज सब ने बेसाख्ता कहा वाह वाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। या देखिए कि अब वो किस चीज से काम लेगा, शायद जबान से, बयान से, तर्ज इजहार से, समझ गया बताओ। तो गुजारिश ये थी कि लखनऊ में, क्योंकि कल्चर हिंदुस्तान, पूरे हिंदुस्तान में, खुद हैदराबाद दक्कन में, अब दक्कन का शुरू का मर्सिया देख लीजिए, शुरू शुरू में वो जिंदगी में यही है, ये तो पूरे कल्चर में है, वो आज तक इस 2019 में हम सब में, ये छोटी बहन है, ये बड़ी बहन है, ये माँ है, ये भाई है, ये दोस्त है। और मैं हैरान होता हूँ करबला में तमाम रिश्ते मौजूद हैं। और ये क्या वाकई हुआ कि हबीब ने मजाहिर भी आ गए, जनाब अली सर भी आ गए, यानी कि ये रिश्ते बकायदा ऐसा था जैसे तय थे। मैं तो यूँ नहीं कहता कि मौलाना कौशल न्याजी जो पाकिस्तान के वजीर इत्तेलात रहे, उनका एक फिक्रा बड़ा मशहूर है, वो कहते थे भाई लोग 72 शहीद कहते हैं, मैं तो 73 है अनीस भी उसमें। उनका मतलब ये था कि इतना बड़ा दर्जा हो गया। खैमे में जनाब जैनब और जनाब इमाम हुसैन गुफ्तगू कर रहे हैं, खैमे में जनाब जैनब और इमाम हुसैन गुफ्तगू कर रहे हैं, वहां तो कोई मौजूद नहीं है, सुन कौन रहा है। मर्सियों में है कि कहने लगे हुसैन बोली जैनब, तो ये कहां से आ गया। तो इतनी अप्रोच होती है, इतना उसकी शायर की कुव्वत होती है कि वो अपनी बात पहुंचा देता है। और वो वही पोएट्री की बुनियाद पर है। देखिए अगर पोएट्री नहीं होगी तो आपको वाकयात करबला सुनने, बड़े बड़े उलमा ऐसा बयान कर देंगे आप हैरान रह जाएंगे। जो किबला नक्कर साहब बयान कर देंगे वो तो कोई क्या बयान कर सके, बड़े बड़े उलमा मौजूद हैं, दंग रह जाए आदमी की उनकी तकरीर सुन के। लेकिन शायर जब लिखेगा तो उससे हट के लिखेगा, जब पोएट्री के रंग आहट भरेगा। यहाँ पे रंग रखे 8-10 रंग। अब मैं तस्वीर बनाने की कोशिश करूं तो मतलब ये कि पूरा हॉल खाली हो जाएगा। क्या बात है। लेकिन इन्हीं रंगों में जो सादिक हैं, बुरुज उठाते हैं, तो जिंदगी पैदा करते हैं। तो उसी वाकये को अनीस ने जब लिखा तो इंसानी रिश्तों को चार चांद लगा दिए। फिर देखिए जो बुनियादी मैंने कहा था बेरंग बातें होंगी, मर्सिया इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब है मर्सिया अपने कल्चर से जुड़ा हुआ है। मर्सिया अपनी, देखिए हिंदुस्तान और पाकिस्तान में सर जो आजादारी है ना हमारी आपकी, ये कल्चर से जुड़ी हुई है। अगर आप मजहबियात की वो बातें करेंगे तो किस्सा खत्म है, वो तो है अपनी जगह पर, लेकिन ये कि वो दो दो चार दिन खत्म हो जाएंगे। आप किसी उससे कह दीजिए, किसी एक मैं आलिम दीन का लफ्ज़ तो नहीं इस्तेमाल करता, किसी मौलवी से कहिए भाई आप ये अनीस के मर्से तो वो बंद काटते चल जाएगा कि ये कब हुआ, ये तो हुआ ही नहीं, ये तो हुआ ही नहीं, ये तो हुआ ही नहीं। अनीस का मशहूर मर्सिया है जब कथा की मुसाफत है शब आफ्ताब में, पढ़ा जाता है, फिल्मी अदाकारों तक ने पढ़ा है उसको और सब ने पढ़ा, हमारे असगर बैठे हैं ये पढ़ते हैं और लोग पढ़ते हैं जो तैतुदस पढ़ते हैं। तो हमारे अली इरफान साहब हैं ये भी तैतुदस में मर्सिया सब जानते हैं, मर्सिया पढ़ा जाता है। इस मर्सिया में जो वाकया है, माफ कीजिएगा, वो तो हुआ ही नहीं। अनीस ने खुद वाकया एक पेंट किया। क्या वाकया पेंट किया कि अलम किसको मिलेगा, आशूर के दिन अलम किसको मिलेगा, जनाब अब्बास मौजूद है। अब देखिए बड़ी नाजुक बात है, ये अनीस का हौसला है, ना कोई लिख नहीं सकता इसको, और हम भी लिखते हैं, आप सब भी नौवीं चीजें पढ़ते हैं, तो कैसे अलम किसको मिले। तो अनीस ने अपने तौर पर एक वाक्य को पेंट किया कि जनाब ओनू मोहम्मद जनाब जैनब के बेटे हैं, तो जनाब ओनू मोहम्मद ने बलबला पैदा किया कि ये अलम हमें क्यों नहीं मिल रहा, इसलिए कि हमारी माँ जैनब है और हमारे नाना तो अली है। देखिए ना भाई, नवासा कहता है मैं, मेरा हक है,
اور اس طرف سے آئیے تو وہ خاندان آتا ہے جناب جعفر تیار کا, وہ اس کو اللہ مل سکتا ہے. تو کتنے نازک مجھ سے انیس نے لکھے ہمارا کہ نواسا جو ہے وہ کس طرح ماں سے کہہ رہا ہے, بہت نازک گزرا ہے, اما کسے ملے گا علم نانا جان کا. اب نانا جان اور اما اور ان کے بھی ان کو بھی نسائی طور پہ ٹچ کیا امی کو. ہم نہیں کہتے کہ اما یہ جو نانا کا وہ تھا وہ زمین جو تھا وہ کس کو ملے گی. میں بھی گھوم لے لوں بر محمد آل محمد محمد. اب دیکھیے لیکن آپ اما کسے ملے گا عالم نانا جان کا, اور پھر اب یہ دیکھیے ماں بھی اتنے تیور کے ساتھ ہے, کتنے زیادہ ہمارے جذبات کو انیس ٹچ کرتے ہوئے جاتے ہیں کہ بے ساختہ ہماری آنکھوں سے آنسو گرنا شروع ہو جاتے ہیں. ایک طرف وہ کہہ رہے ہیں اماں کسے ملے گا عالم نانا جان کا, اور وہ کیا کہہ رہی ہیں کیوں آئے ہو یہاں علی اکبر کو چھوڑ کے. یہ کس قدر سینسیٹیو باتیں کہ جذبات کو چھونے والی اور بے ساختہ اس سے بے حال ہو جاتے ہیں. تو میرا مقصد کہنے کا یہی تھا کہ آپ یہ دیکھیں کہ اب یہ واقعہ ہے اور یہ واقعہ بظاہر تاریخ میں نہیں ملے کہ بھئی یہ تو واقعہ ہوا یا نہیں ہوا, لیکن واقعہ چل رہا ہے کہ ایسا کہ اس کا الگ کس کو ملے گا, اور اس میں وہ تمام باتوں کو احساس کے ساتھ جلنی, نتیجہ وہی ہوگا کہ اپنی جان کا نذرانہ خیر کے لیے پیش کر دیا جائے. وسیم صاحب آپ یہاں مل پائیے, نہیں آئیے پلیز, میں گزارش کر رہا ہوں آپ آئیے. محمد علی محمد صلوات جناب نسیم الروی کے صاحبزادے ہیں وسیم, ان کا حق ہے کہ وہ یہاں بیٹھے رہے. نہیں وہ سب ٹھیک ہے, وہ ہے موجود تو ہونا چاہیے, یہ سب لوگ یہی تھے, وہ لوگ آلریڈی بیٹھ گئے. تو میں عرض کر رہا تھا آپ سے کہ مرثیے کی تعریف کے لیے مرثیے کو لٹریچر سمجھا جائے, اور یہ سمجھا جائے پوئٹری تو مرثیہ سمجھنا ہونا شروع ہو جائے, اور اگر ہم اس سے ہٹ کے اس کو سمجھیں گے بھائی یہ تو ایک یہ ہمارے انیس بیٹھے ہیں یہاں پر یہ سوسانی کرتے ہیں, بہت سے لوگ ہیں یہ سوسانی میں کیا کرتے ہیں کہ وہ جو واقعہ پڑھے وہ تو مرزا دبیر یا چیلو جو کربلا میں 72 کا ہو چکا مرزا دبیر, اب آپ مرزوں کے نشان لگائیں یہ تو نہیں ہوا ہوگا یہ تو نہیں ہوا ہوگا. ہاں ایک احتیاط ہے جو میں عرض کروں, ایک مقبول حسین نیر مرثیہ نگار تھے کراچی میں, کیونکہ میں نے ماڈرن مرثیہ جو ہے اس پر میں ڈاکٹریٹ کیا تھا, تو میں بتا رہا ہوں کہ وہ جج تھے ہائی کورٹ کے کراچی میں, وہ ایک بات بڑی اچھی کہتے تھے میرے دل کو لگتی تھی, وہ کہتے ہیں بھائی یہی لفظ ہے ان کے کہ جناب زینب کے منہ میں مسائل کیوں ڈال رہے ہو تم خود بولو, مطلب کہتے ہیں یہ گریہ آپ کریں. اکثر دیکھیے شعر میں ہوتا ہے کہنے لگی زینب زینب حزین, اب اس کے بعد اگر بڑا آرٹسٹ ہے تو وہ تو نبھائے گا اس کو, اور چھوٹا آرٹسٹ ہے تو ڈگمگا جائے گا. وہ اس کو ایسی باتیں لکھ دے گا, ہم کہتے ہیں ہم کیا یہ بتائیے, سب لوگ بیٹھے ہیں اکثر نوحے میں آپ کہتے ہیں باہر نکل کے یار یہ کیا ہے شیر میں چیز, یہ تو کوئی بات ہے کوئی جناب زینب یہ تھوڑی کریں گے. آپ دیکھیے اکثر ہم کہتے ہیں کہتے ہیں اب جو ویسا لٹریچر ہے مغرب کا ادب ہے, آپ سب جو یہاں رہتے ہیں یورپ کا ادب ہے, اس میں جو کرٹیسزم لکھا گیا ڈاکٹر احسن فاروقی بڑے کرٹک ہیں, تو لکھا بھی کہ انگریزی شاعری میں جو ہیرو ہوتا ہے اس میں جو صبر ہے وہ امام حسین میں نظر نہیں آتا, آپ ہر بات پہ گر پڑتے ہیں. ہم خاندان انیس کے مرثیہ نگار کی بیت ہے کہ امامہ سر پہ نہیں پاؤں لڑکھڑاتے ہیں, حسین گود میں اکبر کی لاش لاتے ہیں. تو دل کو لگتا تو ہے لیکن جب آپ اس کو یونیورسٹی میں پڑھیں گے وہ کہتے ہیں یار ہیرو کی شان یہ تھوڑی ہے کہ ڈگمگا رہا ہے امامہ سر پہ نہیں ہے, تو وہ کہتے ہیں یار مرثیہ نگاروں نے اس طرح کر دیا. لیکن نجم افندی میں اکثر جوش خلی آبادی کا ایک مصرع ایک شعر ابھی کچھ دنوں میں اپنے اصغر مہدی رضوی صاحب سنا رہا تھا کہ دیکھیے جوش صاحب کا 1920-1921 کے دور کا سلام ہے,
استعاروں میں بیان کرنے کے دن باقی نہیں, گفتگو صاف لفظوں میں سنانا چاہیے, آنا چاہیے, جانا چاہیے, لانا چاہیے, یہ کافی ہیں. اس میں ایک شعر دیکھیے کہ وہ ذہن میں رکھیے کہ امامہ سر پہ نہیں پاؤں لڑکھڑاتے ہیں, اور یہ شعر دیکھیے کہ کافی ہے, جانا چاہیے, زمانہ چاہیے. تو شعر لکھتے ہیں جو صاحب, یہ جو صاحب 24-23 سال کے لڑکے ہوں گے تمہارے, تو آپ کا شعر ہے کہ کھا کے سینے پر سنا اکبر سا بیٹا مر گیا. اب دیکھیے اب ہم تیار ہو جاتے ہیں کہ اب ہمیں رونا ہے, اور ذاکر دوسرا قصہ پڑھے اور شاعر ہم رونا شروع کر دیں. میں نے کیا عرض کیا, جانا چاہیے, آنا چاہیے کہ کافی ہے, کھا کے سینے پر سنا اکبر سا بیٹا مر گیا. میں نے اور آپ نے اپنی کیفیت بنا لی, وہ ہوتا ہے نا کہ مطلب ہم رونے والے, کھا کے سینے پر سنا اکبر سا بیٹا مر گیا, صاحب غیرت کو یوں ہی موت آنا چاہیے. اسی کو ہم جدید پیٹرن کہتے ہیں کربلا کو. کربلا کا ایک تصور, کربلا وہی ہے, امام حسین وہی ہے, لیکن ہر دور میں ہر ایک کی نگاہ میں وہ ایک الگ, آپ امام حسین کو کسی اور طرح دیکھتے ہیں, آپ کسی اور طرح, آپ کسی اور طرح. ہمارے شاعروں میں جو مرثی لوگ نہیں تھے, جو کربلا کے بارے میں نئے تصورات 20 صدی سے پہلے آنا شروع ہو گئے, سر سید کے زمانے میں حالی شملی, اس زمانے میں وہ تصور پیدا ہونے لگا تھا کہ کربلا کو نئے اینگل سے دیکھا جائے. چنانچہ ایک بڑا نام میں لیتا ہوں جو مرثی شاعر تو نہیں ہے, وہ ہے علامہ اقبال. قافلہ حجاز میں ایک حسین بھی نہیں, گھر سے ہے تابدار ابھی گیس ہوئے دجلہ و فرارا, غریب و سادہ و رنگی ہے داستان حرم نہایت. دیکھیے یہ دیکھیں, یہ بھی میں نے پہلے عرض کیا کہ ایک تو کربلا کا تصور بدلتا جا رہا ہے, تو جو بڑے آس پاس تصور ہے اس کا اثر لکھنؤ کے بعد کے لوگوں پر ہے. انیس کا انتقال ہوا ہے 1874, اور مرزا ضبیر کا 1875. ایک بات یہاں مجھے یاد آ گئی تو کہنے دیجیے, اور میں ضروری سمجھتا ہوں کہ ایک دو گھوٹ دے دوں میں. مرثیے کو میں نے کہا تھا شروع میں کہ اسلام کو مسلمانوں نے نقصان پہنچایا, اور ہم بدلے ہوئے دیکھ لیجیے کیا ہو رہا ہے. اسی طرح مرثیے کو ہم لوگوں نے نقصان پہنچایا, یہ میں پہلے بھی عرض کیا تھا. تو آپ دیکھیے یہ جو انیس اور دبیر کا ذکر آ گیا, اسی میں عرض کر رہا ہوں, یہ میرے نوجوان جہاں ہوتے ہیں بہت زیادہ مجھے لطف آتا, آپس کی رقابتوں نے ان چیزوں کو بڑا نقصان پہنچایا. اس میں کیا انکار ہے کہ کچھ بھی بات ہے, کتنی آپس میں رقابتیں ہیں. میں نے اپنی آنکھ سے دیکھا جناب سیدہ کے فضائل پڑھے جا رہے ہیں, جو گروپ بیٹھا اس نے کہا بیٹے اس کو تو داد دینا ہی نہیں. ہاں یہ عام ہے آپس میں ہم لوگوں میں چپل ہی جو ہے, یہی مرثی میں کہ وہ اس کا فلاں فلاں, یہ چپل ہی آپس میں, اس نے شدید نقصان پہنچایا اور گروہ بندیاں ہیں کہ. لیکن میں انیس کو کہتا کہ انیس اور دبیر کے بارے میں کتابوں میں یہی باتیں ہیں کہ وہ گروہ بنے ہوئے تھے کہ یہ دبیریے ہیں, یہ انیسی ہیں, وہ ان سے نہیں ملیں گے, خاندانوں کے رشتے ٹوٹ جائیں گے, یہ سب باتیں. بس دیکھیے ادبی اختلاف بہت صحت مند ہے. کیا بات ہے, اگر ادبی اختلاف نہیں ہوگا تو مرثیہ ترقی نہیں کرے گا. مثلا آپ نے کہا کہ جناب عباس پر مطلب شادہ دہلوی صاحب نے یہ بیت لکھی ہے, میں اس کو ذرا سا یوں لکھنا چاہ رہا ہوں. تو میں نے اس میں ایک نیا اضافہ کیا, انہوں نے کہا انہوں نے یہ کہا ہے تو میں یہ کہوں. تو آپس کے ادبی اختلاف جو ہیں یہ صحت مند ہوتے ہیں, اور لکھنؤ مشہور ہو گیا تھا انیس و دبی ایک دوسرے سے ملتے نہیں ہیں, جھگڑے ہیں. جبکہ میں بتانا چاہ رہا تھا بات کہ 1874 میں انیس کا انتقال ہوا, مرزا دبیر مرثیہ پڑھ رہے تھے ممبر پر, اور وہاں احترام یہ ہوتا تھا پہلے, اور لکھنؤ میں ہر جگہ تھا, دکن میں, دہلی میں, ہر جگہ کہ مجلس جب ہوتی ہے پھلانگتا ہو کوئی آدمی نہیں جاتا, یہ بہت مایوس سمجھ جاتا ہے کہ آپ اس طرح پھلانگتے ہوئے آ رہے ہیں بالکل ممبر کے پاس. لیکن دیکھا ایک صاحب کوئی ایسے سب کو یوں کرتے ہیں, وہ لکھنؤ کا زمانہ, وہ سوچ بھی سکتا تھا آدمی اس طرح پھلانگتے ہوئے آئے اور دبیر کے پاس آ کے دبیر خود حیران ہوئے, ان کے کان میں کچھ کہا اور یہ بتایا کہ انیس کا انتقال ہو گیا. تو کتابوں میں ہے کہ دبیر کی یہ کیفیت ہو گئی, ان کو مرثیہ پڑھنا مشکل ہوا, انہوں نے جلدی مرثیہ ختم کیا. اس کے بعد دبیر مرثیہ نہیں کہہ سکے, اگلے سال دبیر کا انتقال ہو گیا. یعنی انہوں نے یہ دیکھیے یہ ادبی اختلاف ہے.
یہ نہیں دوسرے دشمنیاں ہو جائیں, ہوتی ہیں, میں نے خود دیکھا. آپ ذرا اس پہ کام کر کے دیکھیے کیسے کیسے اختلافات ہیں. پاکستان میں شہرت ہو گئی کہ سید علی رضا اور نصیر الملک میں کوئی اختلاف ہے, یہ بیٹھے ہیں, ان کے بیٹے ہیں. میں نے تو کبھی نہیں دیکھا. یہاں تک کہ علی رضا کے انتقال پر نصیر الملک بھی سامنے مرثیہ لکھا, شخصی مرثیہ جو علی رضا کا ذکر ہے جس میں کہ ان کے مر جانے سے کتنا نقصان ہوا. تو ایک تو یہ کہ مرثیہ کی تاریخ اس لیے بھی خراب ہو گئی کہ باہر کے لوگوں نے نقصان پہنچایا ہے, ہم نے بھی مرثیہ کے لیے کچھ کام نہیں کیا, اس کو ہم نے لمیٹڈ کر دیا. ہمارے تعصبات نے دیواریں کھڑی کر دی اور جو ہونا چاہیے تھا وہ ہم نہیں کر سکے. تو مرثیہ کی میں نے کہا تھا تاریخ بھی بتاؤں گا, اور یہی تاریخ ہے. مرثیہ دھکا سے دہلی, دہلی سے لکھنؤ, جیسے اور لکھنؤ سے, ہاں ایک بہت بڑی بات جو کہنے کی ہے وہ یہ تھی کہ جب یہ بر صغیر کی تقسیم ہوئی ہے تو ایک بہت بڑی دنیا اس طرف آ گئی. پہلے کراچی بڑا مرکز بن گیا, لاہور, ہندوستان میں مرثیہ رہ گیا, اس کی کیا نوعیت بنی. پاکستان میں سارے بڑے مرثیہ نگار پاکستان پہنچ گئے. سید علی رضا پہلے آدمی جو آئے, نصیر الملک آ گئے, جوش مری آبادی آ گئے, اور پھر بہت بڑی ایک تعداد ہے جو وہاں پر آ گئی. میرا خود اسی پہ تھیسس میں نے لکھا ہے اس کے اوپر. اب یہ کہ سب اٹھ گئے, سب دنیا سے چلیں گے, ہم جیسے لوگ اب بزرگوں میں آنے لگے کہ مرثیہ لکھنے والوں میں, لیکن یہ ایک بنیادی باتیں تھیں جو میں نے کہہ دی. اب بات ذرا آگے بڑھے, اگر کہنے کو تو میں دن بھر بولتا رہتا ہوں, یوں تو یہ تاریخ تھی, یہ تاریخ تھی, یوں ہوا, یہ بیان تھا, یہ زبان تھی, یہ تلواریں تھیں, یوں گھوڑا چلتا تھا, یہ باتیں. لیکن اب آپ کچھ سوال کریں گے, کچھ پوچھیے تو باتیں آگے بڑھے اور میں سلسلے کچھ عرض کروں. میں ایک سوال کرنا چاہتا تھا ڈاکٹر صاحب کہ جو مرثیہ کی جو ہیئت ہے اس میں آپ نے اس پر کام بھی کیا, اس بار کے تمام مرثیہ آپ کے تیسرا مصرع جو آپ نے آزاد کیا اس میں, وہ جو اس کی ہیئت جو تبدیل ہوئی اس سے مرثیہ کی جو ڈیلیوری تھی یا جو میسج تھا اس کو دینے میں آپ کو آسانی زیادہ ملتی ہے, یا جو اس کا روایتی فارمیٹ تھا وہ زیادہ بہتر تھا؟ دیکھیے میں عرض کروں, یہ کامران یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ جو مرثیہ میں سنے میں نے تیسرا مصرع میں نے بدل دیا, یہ ابھی ذہن میں ہے, میں اس پہ بات کروں گا ابھی. اور کچھ پوچھیے آپ حضرات. جی السلام علیکم, میں آپ سے آپ کی جو بھی تحقیقات ہیں, جو بھی آپ کی خدمات ہیں, اس سے بہت اچھی طرح واقف ہوں. میرا صرف ایک چھوٹا سا سوال ہے, میں ایک ادنا سا سوز خان ہوں یہاں ٹورنٹو میں, سوز خانی کرتا ہوں. آپ کا جو یہ عنوان ہے تاریخ, اہمیت اور ضرورت, ہمیں اس وقت تاریخ کو نہیں دیکھنا, ہمیں صرف اس کی اہمیت اور ضرورت کو دیکھنا ہے. بہت صحیح, میں سوز خانی کرتا ہوں, مگر میں مرثیہ میں صرف وہی بند سلیکٹ کرتا ہوں, میر کے, میر انیس کے, میر دبیر کے, جس میں مصائب ہوتے ہیں. کیونکہ سوز خانی کرنے میں صرف مشکل سے 15 سے 20 منٹ تک کا ٹائم ملتا ہے. میرا دل چاہتا ہے کہ میں زیادہ پڑھوں مرثیہ کے, اور شروع کے کچھ فضائل کے, منقبت کے, جو اس میں ایک سلسلہ سیکوینس ہوتی وہ پڑھوں, مگر میرے پاس ٹائم نہیں. دوسرے جو مجھے ایک وہ ہوتا ہے, وہ یہ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہمارے ہاں مرثیوں کو سب سمجھتے ہیں, سب جانتے ہیں, مگر اس کو وہ جگہ نہیں دیتے. آج آپ کی جگہ یہاں کوئی سوز خان, نوح خان آ کے یہاں بیٹھا ہوا ہوتا تو یہاں آج مجمع لگا ہوا ہوتا. فروغ ہم نے نوح خانی کو دیا ہے, فروغ ہم نے سلام کو دیا ہے, ہم نے مرثیوں کو فروغ نہیں دیا. میں آپ سے ایک چھوٹی سی بات کروں گا کہ میں گھر میں بیٹھ کے مرثیہ کی کتابیں پڑھتا ہوں. مجھے ایک میر انیس کا ایک مصرع ہے نا, اچھا لگا. میں نے اپنے بیٹے سے کہا, جو جس کی پرورش یہیں پہ, دیکھو کیا شاندار مصرع ہے میرے, انہوں نے کہا کیا ہے ابو. میں نے کہا کہ گرمی کا یہ عالم تھا کہ خس چنتی تھی بلبل. تو کہنے لگا ابو یہ خس کیا ہوتا ہے اور یہ بلبل تو ایک پرندہ ہے, اس کا گرمی سے کیا تعلق. مگر میں اتنا جاہل تھا کہ اپنے بیٹے کو میں اس گرمی کی اہمیت کو, جو میر انیس نے کہا, میر انیس کے یہی, اس کو میں صحیح طرح میں خود سمجھ تو گیا, میں اس میں ڈوب گیا ہوں اس مصرے میں, کہ گرمی کی یہ عالم تھا کہ خس چنتی تھی بلبل. اسی طریقے کے ہزاروں شعر ہیں, لاکھوں شعر ہیں, کہ جو ہم کو سب کو سمجھنا چاہیے, وہ ہماری اس کا تاریخ کا ایک حصہ ہے, ہماری ادب کا ایک حصہ ہے. اب کیا ہوتا ہے یہاں پہ, یہ ماشاءاللہ ہمارے اصغر مہندی بھائی بیٹھے ہوئے ہیں, وسیم بھائی بیٹھے ہوئے ہیں, کافی لوگ ہیں یہاں پہ جنہوں نے مرثیہ کی ترویج کے لیے جو
जो है बैत लफ्ज मरसिए का इनकार किया है। मेरी एक गुजारिश यह है कि कोई ऐसी भी सिलसिला होना चाहिए कि बजाय इसके कि हम वही आलम दीन जिनको हम रोजाना सुनते हैं, रोजाना देखते हैं, इस मजलिस में भी उस मजलिस में भी, कम अज कम हमारे यहाँ ये तहतुल लफ्ज मरसिए की बुनियाद में कुछ इजाफा किया जाए और लोगों को इनकरेज किया जाए कि जिनके घरों की मजलिसें होती हैं कि वो उसमें तहतुल लफ्ज मरसिए। देखिए आपकी कई बातें थी, मुझे एक दो जहन में नुकते अर्ज करूँ। आप फरमा रहे थे कि अभी देखिए नोहा पढ़ने वाला को आ जाए या नोहा पढ़ने वाले को बुलाया जाता तो ये सब भरा होता, तो आपने अच्छा किया, मुझे भी मेरे एक बात को आपने इंडोर्स किया। नोहा पढ़ने से बैठे नहीं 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 नहीं, मैं मुझे इंडोर्स किया तो मैं एक बात बताऊँ। एक जहन में बात ये भी रखी जाए कि बड़े अदब का ताल्लुक शोहरत से बिल्कुल नहीं। भाई वाह वाह क्या कहने से भारत क्या अच्छी बात है। इतने मैंने बताया किसी ने, कराची में रहता हूँ, मैंने कहा कि अभी सिस्तानी साहब आ जाए ना कराची एयरपोर्ट पे, तो बस जिना टर्मिनल थोड़ा भर जाएगा थोड़ा बाहर तक। आप कह रहे हैं अमिताभ बच्चन आया कराची में, जगह नहीं मिलेगी। तो ये कौन सी ऐसी बात दुनिया जानती है। अभी लोग कहते हैं दिलीप कुमार आया तो लोग कहां थोड़े चल रहे हैं दिलीप आए। शोहरत एक अलग चीज है और गैर शोहरत बिल्कुल अलग बात है। इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम पे यहाँ लेक्चर हो रहा हो इस जगह पे और सामने कॉर्नर पे, जबकि मैं जिसका नाम ले रहा हूँ बस बड़ी मुझसे मोहब्बत करते हैं, मेरे नोहे पढ़ते हो, मैं कोने पे नदीम सरवर आए तो यहाँ इमाम बाकर अलैहिस्सलाम पे लेक्चर छोड़ छोड़ के सब चले जाएंगे कि यार वो सुन रहे हैं। शोहरत एक अलग बात है, वो बहुत कम लोग इसमें बहते हैं, समझ जाते हैं हाँ यार बात तो सही है। एक साइंसदान जो फिजिक्स के बड़े बुनियादी उसूल पढ़ा रहे उसे चंद दिमाग समझ रहे होंगे। एक तो इससे निकलना चाहिए कि वो शोहरत, और ये हाँ जो हमारे मोहतरम भाई ने बात की बड़ी इंपॉर्टेंट है इसके लिए, जैसे आपने बताया मुझे, आप कह रहे थे कि सोच खानी में आपका जी चाहता है कि और चीज़ें पढ़ जाए, लेकिन खुद आपने जवाब दे दिया वो सोच खानी है। अगर आप चेलों में क्या देखा है, मैंने कराची में कि मरसिया शुरू हुआ चेलों के दिन, चेलों जो करबला में 72 का हो चुका, बस इस कदर गिरिया शुरू होता है कि लोग सुनना ही भूल जाते हैं और रो रहे होते हैं और मरसिया पड़ा जा रहा होता है। तो क्योंकि फजा बन जाती है उसकी फजा रोने की है। अगर वो सुस्तानी में मनखबत पढ़ेगा जाहिर है उसका मौका नहीं है, वो कुर्सी पर आकर कामरान पढ़ेंगे कि साहब मनखबत पढ़नी है मुझे, वो फजा अलग है। लेकिन जैसे आपने बताया कि ये भी एक मुसीबत है कि बिल्कुल बहुत दिल को लगी मेरी आपकी बात के तहतुल लफ्ज मरसिए का फरोग होना चाहिए, यहाँ पे काम किए जा रहे हैं और हमारे दोस्त असगर महजूद बाकायदा एक डिजिटल सिस्टम पे इन चीज़ों की इशाद कर रहे हैं। एक आदमी जो जर्मनी के ब्राज़ील में बैठा हुआ है वो अपने तमाम चीज़ों को देख रहा है, तो बहुत फर्क हो जाता है इससे। तो ये तो जनाब अलमिया है, इसकी एक बाकायदा तरबियत इसकी एक होती है और कोई मेहनत करनी पड़ेगी कि भाई उस तरह किया जाए। इसका मकसद ये नहीं है कि उनसे जाकर ही ना हो जाकर ना पढ़े, लेकिन ये कि वो तहतुल लफ्ज मरसिए के लिए मेहनत करनी पड़ी, खासतौर इन ममालिक में जहाँ जबान हाथ से जा रही है। अब मेरा बेटा यहाँ रहता है, मेरी दो पोतियाँ हैं, मैं कराची से उन बच्चों की कहानी की कापियाँ बड़ी खुशी से खरीद के लाया कि मैं अपनी पोती को दूंगा कि बेटे ये पढ़ो, उसने अबू अंग्रेजी में तर्जुमा करके बता दी। जबान का तो यहाँ पर है तो ये अपनी जगह पर है। और जरा फरमाइए करें साहब। कई दिनों से इस मौजू पे दोस्तों से बात भी करता रहा और सोचता भी रहा कि यहाँ मगरिब में जो जितने भी लिटरेरी क्रिटिक्स हैं वो ग्रैंड थ्योरी ऑफ लिटरेचर की बात करते हैं। यहाँ मैं हमारा अपना कैनेडियन जो बहुत बड़ा एक नाम है नॉर्थर फ्राइड, उसने ब्लेक के हवाले से उसका तमाम जो जितनी भी बातें उसने की, जितनी भी उसकी मजामीन हैं और किताबें हैं, उसका महवर ब्लेक है। अमेरिका में प्रोफेसर ब्लूम है, हराल्ड ब्लूम, तो वो शेक्सपियर को मरकज़ निगाह बना के तमाम अपनी तनकीद पेश करते हैं। हमारा जो इस वक्त कंटेम्प्रेरी उर्दू का जो लिटरेचर है, मैं देखता हूँ कि उसमें अदब आलिया के तसव्वुर पे बात ही नहीं हो रही, या हमारा आज का जो खासतौर पे जो मेरी नस्ल के जो नौजवान या मेरे बाद आने वाले जो लोग लिख रहे हैं वो
उनके जहन में वो नजर नहीं आता कि अदब आलिया का तस्वुर मौजूद है कि नहीं, तो किस रेफरेंस पे हमारी पोइट्री जो है वो सामने आएगी। तो अगर हम मरसिए के हवाले से देखें तो वो बहुत आसान है उस रास्ते से हमें वो तस्वुर दोबारा कायम करना। तो इस सिलसिले में कोई तहरीक क्या? देखिए बुनियादी, आपने बड़ी बुनियादी पॉजिटिव में अर्ज करूँ कि थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, जैसे हमारे भाई ने भी बात कही, एक बुनियादी तरबियत के इदारे खुल रहे हैं। इदारे क्या मतलब, हम चार इकट्ठे हो गए, काम शुरू हो गए, कामों को जहाँ आप ज्यादा पॉलिश करेंगे, इदारे बन रहे हैं, सिलेटरी बन रहा है, काम किया काम इससे इससे काम होते नहीं है। वो चंद लोग तय कर लेंगे हम इस तरह काम करेंगे, वो ये है कि बड़े आराम से किया जाता है कि देखिए बच्चों का साथ दीजिए। अगर वो ये कहते हैं कि ये बातें हमें समझ नहीं आती तो मैं तो उनके साथ हूँ, तो एक उनमें अट्रैक्शन पैदा करें। किस बात का? कि मरसिए में ड्रामा बहुत है, उर्दू मरसिए की खूबी है कि ड्रामा है, उसको अदा करने में उनमें अट्रैक्शन पैदा कराइए कि बेटे तुम पढ़ो, आज तुम मिंबर पे बैठ के पढ़ना, जाती है कि सीखो उसे रन में खुदा की फौज, एक अट्रैक्शन पैदा कराइए कि वो देखिए। इसीलिए ये वजह है पाकिस्तान में क्या पूरी दुनिया में तमाम बड़े अदाकारों ने मरसिए क्यों पढ़ा है। अदाकार मोहम्मद अली पढ़ रहे हैं, ज़िया मोहिद्दीन, मोहम्मद मिट्टी मरसिया पढ़ रहे हैं, तलाल हुसैन पढ़ रहे हैं, वो कहते हैं उसमें ड्रामा बहुत है। यहाँ तक कि हमने देखा कि कमाल अमरूफी हिंदुस्तान की फिल्म इंडस्ट्री का बड़ा नाम है, वो मेरे खानदान के हैं, हमारे अजीज होते थे कमाल अमरूफी, उन्होंने उस वक्त एक फिल्म के लिए कहा कि लता से कहा भाई आप अनीस का बंद पढ़िए, तो वो अनीस का एक बंद लता की आवाज़ में मौजूद है। मेरा बताने का मकसद था ये आखिर मरसिया क्यों सब चाहते हैं पढ़ा जाए, उसमें ड्रामा है। आप बच्चों को रागिब कीजिए बेटे दो तुम पढ़ो, बेटे खड़ो में पढ़ो, तो वो शुरू के हल्के हल्के बन दीजिए, वो पढ़ेगा उसमें जबान का रुख भी आएगा, वो चाहे लिख ना पाए और एक कशिश पैदा होगी। तो मेरा कहने का मकसद है यहाँ से तरबियत शुरू हो सकती है कि भाई एक आप ठीक है आप बुलाते हैं उनको फिका सिखाइए, उन्हें शरीयत मालूम हो, तहारत के आदाब सब मालूम हो, नहीं कभी कभी आपने भाई हम दो महीने में निश्चित करते हैं कि लड़के बच्चे यहाँ पर आ जाए तुम लोग ये पढ़ो। अब ये होगा और ख़वातीन की मजालिस है तो उसमें कोई लड़की जो 12-15 साल की वो कहेगी मैं चंद बंद पेश कर दी, और ये बंद जो है प्यारे साहब रशीद के हैं, और जब और नॉलेज होगी तो ये भी कहेगी प्यारे साहब रशीद जो है वो मेरे नीस के नवासे थे, मैं उनके चार बंद पेश कर रही हूँ। आहिस्ता आहिस्ता अगर ये तरबियत की जाए तो मैं समझता हूँ काफ़ी बेहतर रहेगा। जी भाई पहले सुन्नत के अंदर सबसे बड़ा नाम आपके जहन में कौन, जिसका आप कह सकते हैं कि उर्दू मरसिए में जो है जिसने काम किया हो, तो क्या मीरा अनीस हो गए और जितने बड़े बड़े नाम हैं इनका ज़्यादातर जो है वो इंक्लिनेशन अनीस साहब की बुनियाद मरसिए निगार शायर से है या तहकीर के? नहीं मरसिए निगार शायर के साथ मैं शायर में देखिए सबसे पहले तो उनसे पहले तो हिंदुओं के मरसिए हिंदुओं के मरसिए डॉक्टर अकबर हैदरी जो बड़े स्कॉलर रहे इंतकाल हो गया उनका हिंदुस्तान में, उनकी पूरी किताब है हिंदू मरसिया को एक जखीम किताब है। नूर अहमद मेरठी अकबर हैदरी तो अहले तशय्यों में, लेकिन नूर अहमद मेरठी हनफी उल अकीदा और कराची में उनकी अभी किताब अभी से मना दें कि 7-8 बरसों में इतनी जखीम किताब गैर मुस्लिम शोरा के मरसिए, मैंने उसमें मुकदमा लिखा है। तो ये तो हिंदू हैं और अहले सुन्नत में बहुत लोगों ने मरसिए लिखे इस वक्त हमारे यहाँ। हमारे देखिए ये ज़रूर है कि अब पहले तो नहीं था उस दौर में अनीस के दौर में होंगे, लेकिन इतने नहीं थे कि अब जो है सबा अकबर आबादी बड़ा नाम पर नाम है उम्मीद फाजली और कई लोगों मैं जानता हूँ यहाँ हमारे यहाँ जमील नकवी, हाँ जमील नकवी हैं उनके मरसी हैं, हमारे यहाँ आपके मजीद अख्तर ने मरसिया लिखे हैं जो ये के कैनेडा के कहाँ के मतलब ये तो ये उसकी वजह ये कि अनीस ये बेनियाज इसलिए रहे कि नजम अफंदी की बहत है उसका मकसद ये कि रसूलुल्लाह के लिए इतने लोग शायद उनके लिए नहीं जितने इमाम हुसैन के लिए, तो इमाम हुसैन का मामला सबसे अलग थलग है, उसके लिए सब आगे बढ़ के आ जाते हैं, वो किसी भी अकीदे के हों किसी भी उसके उसमें देखिए कशिश है। दादा यावर अब्बास कराची में बड़ा नाम था, उनके यहाँ यह जामे इमामिया नसीम रवी साहब मरसिए किए रहते थे, या हुसैनी रियान में जोश साहब अख्तर नकवी, तो इसमें चूंकि अट्रैक्शन इतना था मरसी की पढ़त मरसी की महफिल मरसी का पढ़ा जाना, तो लोग उसमें तो जो दर जो आया करते थे, तो एक वजह ये भी है कि वो अवामी सतह की चीज़ हो गई थी। और इससे ना कीजिएगा साहब अब इससे हाँ मैं कामरान की बात का जवाब जरूर रहना चाहता
बाद में कहेंगे हिलासन प्रेस करके चले गए। देखिए ये भी एक वजह ये थी कि हमने आपने सुना ये गजल है, फिर आप कहते हैं ये क्या होता है आजाद नज़म सुना, फिर ये नसरी नज़म क्या होती है, ये नसरी नज़म में तो न सर न पाँव, जिन्होंने नसरी नज़म सुनी है वो आजाद नज़म में फिर एक रिदिम होता है, एक रिदिम है। और नसरी नज़म हवाओं की झोली में भरते हुए सितारे जमीन के उस वक्त के उस पार गए, तो मैंने सोचा अब ये क्या है। तो ये नसरी नज़में एक अच्छी बात है कि अदब की और असनाफ में तरक्की हुई। हम कहते हैं नहीं मरसिया जो है ना मुसद्दस से आगे जाएगा तो गड़बड़ हो जाएगी, क्यों क्यों गड़बड़ हो जाएगी, उसका फलो होना चाहिए। पढ़त के लिए आपको लगता है आज़ाद नज़म में मरसिया लिखे गए, मतलब मुझे बड़ा अच्छा लगता है ये अहमद फराज इतना मशहूर शायर है उसने एक एक फॉर्म में करबला पे लिखा है पूरे, तो सिर्फ कौन चाहिए। जहाँ तक आप पढ़त की बात करते हैं ना कि मैं आपके सामने पढ़ रहा हूँ, अगर आप कहते हैं तीसरे मिसरे साथ कामरान इस बात को जानते होंगे उनका खानदान ताल्लुक है जमीन मजरी का, उन्होंने बिहार में हिंदुस्तान में मरसी में तीसरा मिसरा बदल दिया, और उससे पहले भी एक रिवायत है मैंने पाकिस्तान में इसमें बहुत मरसी लिखे, लेकिन मैंने जहाँ पढ़ा मुझ पर कोई फर्क नहीं पड़ा उसका, मुझसे किसी ने कहा नहीं कि ये शायद सोसखानी में दिक्कत होती हो कि जब सोसखानी में वो मिसरा इस तरह पढ़ा जाएगा, लेकिन ये तो हयात की तब्दीलियाँ हैं, मेरे को हरा नहीं। देखिए मैं वही हूँ, मैं शायद असर साहब से कर रहा था, मैं वही हूँ, दो हाथ दो पाँव दो आंखें, लेकिन मैं अब अपने दादा की तरह नहीं हूँ, मेरा लिबास तब्दील हो गया, मेरी कुर्सियाँ तब्दील हो गई, मेरा फर्ज तब्दील हो गया, मेरे परदादा बिल्कुल दूसरे थे यही, लेकिन ये कि कल्चर और तहजीब बदल देती है चीज़ों को। आज हम जिस तरह बयान करते हैं देखिए ना, अब मजालिस कैसी हो गई। मैंने सुना जब अल्लामा रशीद तुलाबी ने पाकिस्तान में आराम बाग में और नश्तर पार्क में मजालिस का आगाह करने कहा तो लोगों ने कहा ये क्या हो रहा है, ये कोई तरीका है कि इमाम बाड़े से निकाल गया मजलिस को और तुलाबी साहब नश्तर पार्क में पढ़ लें या सारे सियासी जलसे होते। वो कहते थे भाई आप आम सतह पर आइए, देखिए पहले उलमा कहते थे कहना चाहिए कि बिल्कुल कहना चाहिए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इब्ने, लेकिन अल्लामा साहब का पढ़ना मैंने अपने नौजवानी सुनर को पढ़ा करते थे, वो कहते थे हुसैन, आप कह जी क्या हुसैन हुसैन अलैहिस्सलाम नहीं, वो बिस कदर अवामी सतह पढ़ते थे, पूरे सुन्नी भी आते थे और दूसरे लोग आते थे। तो इसे कहते हैं कि मरसी को इमाम बाड़े से निकालने के मानी ये नहीं है कि खुदा रास्ता इमाम बाड़े के खिलाफ कोई तहरीक चल रही है, मकसद ये तमाम अकायद तमाम मसालिक तमाम नसर के लोग हैं। जो इस मरी आबादी ने लिखा है जब मैंने हुसैन इनकलाब पढ़ा है 1947 में नाभा पे नाजिम साहब के इमाम बाड़े में लखनऊ में, तो कहते हैं दरों दीवार पे हिंदू बैठे हुए सिख बैठे हुए सरदार बैठे हुए और मरसिया पढ़ के ऐसा लगता था कि लोग गरेबान फाड़ के मैदान में आ जाएंगे और ब्रिटिश हुकूमत को ख़त्म कर देंगे। तो वो एक जो जज्बा था इनकलाब का, तो ये इससे सफ़र रुकता नहीं है। तो आप बनवाइए जैसा कहें हमारे जी। कबला मैं अभी अपनी बात को एक पॉइंट रह गया था, वो शर्त ये कि कबला नहीं कहेंगे, मैं आपके भाई हूँ। हम यहाँ पे सब बैठे हुए हैं, ये हमारी खुशकिस्मती है कि आप हमारे साथ हैं। तो हम मरसिए की तजवीज के लिए मरसिए के इम्प्रूवमेंट के लिए जो भी कुछ कहेंगे तो आपके जो ख्याल होंगे वो हमारे लिए एक असासा होंगे। जी अभी जैसे मैंने कहा कि हमारे यहाँ मजलिस का एक पैटर्न है, हदीस से किस्सा, उसके बाद सोसखानी, उसके बाद एक सलाम और उसके बाद जाकिरी और उसके बाद नोहा। मेरी एक छोटी सी तजवीज़ है वो ये है कि अगर हम यहाँ जितने लोग बैठे हुए हैं या हमारे इमाम बारगाह वाले अगर इस चीज़ को शुरू करें वो ये कि सिर्फ 5 बंद या 6 बंद हम तहतुल लफ्ज़ सोसखानी के बाद सलाम के बाद अगर मिंबर पे उसे पढ़वाए हैं जाकिर से। अगर आप ये देखिए कि यहाँ हमारे माशाल्लाह 300-400 मजलिसें होती हैं, अगर हर मजलिस में 5-5 मुसद्दस पढ़े जाएं चुनीदा चुनीदा मर्सियों के जो बच्चों के भी समझ में आए तो उससे इसके मर्सी के फरोग में मदद मिलेगी। ये मेरा उसे मैं करूँ कि इसको इस तरह ब्रैकेट ना करने में एक बात ये भी है कि लोग ये ना समझेंगे कोई ये जाकिरीन के खिलाफ कोई तहरीक चल रही है। इसका वही तरीका जो कराची में है, मुझे यहाँ इतना अंदाजा नहीं है कि कराची में अगर 2000 मजलिस मुहर्रम में हो रही है तो उन 2000 में 350 मजलिस तैतुल मरसी की है, यानी इसी वजह से होता है बुलाया जाता है कि वो आने वाले उसी तरह आ रहे हैं, वो पूरा मरसिया पढ़ा गया और उसके बाद मातम हुआ और ज़ियारत हुई। कि अब यहाँ
ये तरवीज करनी चाहिए, यहाँ पर ऐसे लोग जर्जा हो जाए कि जो टैटू लंग मरसिए के मजलिस हो और आपके सामने कहते हैं गुहारे दिए, तो लोग कराची में कहते हैं यार ठीक है यार, कौन मौलवियों के नखरे बर्दाश्त करे, वो अपने कहते थे आ जाता है मरसिए निगार, बोलते भाई आप कुछ पढ़ दीजिए सुना दीजिए, और अच्छी अच्छी नशस्तें होती हैं, अच्छी मजलिस होती है, मरसिए अच्छे पड़ जाते हैं और लुत्फ आता है उसमें, उसमें बस इंतखाब की जाए। देखिए कुछ लोगों को आगे आना पड़ेगा जो जबान को जानते हो, बयान को थोड़ा आसान बन के भाई, ये देखो ये तलवार के बन हैं, ये घोड़े हैं, ये फल है, जबान सब जानते हैं, यानी आप इससे मत घबराइए कि वो लिखते नहीं। यहाँ तो फिर हिंदुस्तान में गया, वहाँ पर खुद मेरे खानदान के लोग के लड़के लड़कियाँ जो है वो लिखना ही नहीं जानते, वो हिंदी के अलावा नहीं जानते। तो जी अली राम साहब, डॉक्टर साहब मैं समझता हूँ कि मैं जो सवाल करने जा रहा हूँ उसके लिए इस वक्त दुनिया में आपसे बेहतर कोई इंसान नहीं है जो जवाब दे सके। मेरा सवाल यह है कि आप थोड़ा सा स्पेक्यूलेटिव हो जाइए और ये बताइए कि नेक्स्ट जनरेशन में आप मरसिए को कहाँ देखते हैं, हयात के एतबार से, मौजूआत के एतबार से और मरसिए के एलिमेंट्स के एतबार से। मुझे तो मैं तो अर्ज करूँ आपसे कि मुझे लगता है मरसिए की तरक्की रुकेगी नहीं, वो उसका बहुत आसान सा जवाब है, वो हयात में भी तब्दीली आएगी, नई जनरेशन भी कबूल करेगी। देखिए नोहा हम कह तो देते हैं, हमारे ये लड़ाइयाँ बढ़ गई ना, मैं देख रहा था कराची से व्हाट्सएप पे चीज़ें आती रहती हैं, वो लड़ाइयाँ बढ़ गई, ये ऐसा पड़ रहा है, ये फला पड़ रहा है। नोहे का फरोग बहुत अच्छा है, नोहे के फरोग ने करीब किया आज़ादारी से बच्चों को, और वो शौक से सुनते, देखिए छोटे मोटे अख्तलाफ चलते रहते हैं, वो भाई इन्होंने फिल्मी गाने में नोहा पढ़ दिया फला पढ़ दिया, ये चीज़ें ऐसी नहीं जिसके लिए एक दूसरे के सामने तलवारें निकाली जाएँ, उसको कोई तरीके से निभा दिया जाए किया जाए, लेकिन नोहे का फरोग की वजह क्या है अली खान साहब, मैं एक बड़ा सामने जवाब देता हूँ, मरसिए की तरक्की इसलिए शर्त तय है कि इमाम हुसैन है तो मरसिए है। तो दुनिया की कोई, मैं दुनिया की किसी खित्ते में चले जाइए, किसी जगह पे चले जाइए, जमीन के तहों में अगर इंसानों को आबाद किया जाए हैरत होती है, जहाँ जाइए जुलूस चला रहे हैं, वो इलाका जहाँ लोग जबान नहीं जानते। नॉर्वे में गया मरसिया पढ़ने के लिए, वहाँ तो नॉर्वेजियन लैंग्वेज अजीब सी है, हैरान रह गया मैं कि वो बच्चे जो नॉर्वेजियन लैंग्वेज के अलावा जानते ही नहीं, पूरा इमाम बार का भरा था, मैंने वहाँ पाँच छः दिन रहा, मरसिया पढ़े 3-4 महीने और सब सुन रहे, वो वजह हम तो पीछे इमाम हुसैन से जो इश्क है उसमें देखिए सारा खेल वो है, बस मुझे कहने में कोई हरज नहीं है, आप सब जानते हैं जोश मलियावादी, लोग कहते हैं हम तो नहीं सुन रहे, वो तो रिंद आदमी है, वो तो आज ऐलान लिखते हैं कि मैं ये शौक रखता हूँ, लेकिन मैंने जोश साहब की मर्सी में कराची में देखा है कि जगह नहीं है, एक दूसरे को जान से मारते लोग, और 10,000 का मजमा है कि जोश साहब पढ़ने आए, आप लोगों से ला के यार यार जोश साहब के अंदाज अच्छे नहीं है, वो तो ऐलान भी करते हैं मुझे बादा नुशी से गलत होगा, छोड़ो यार आने का मतलब है, वो तो इमाम हुसैन के लिए बड़ा आदमी है, क्यों इसीलिए देखिए कम्युनिस्ट एक आखिर में, आखिर तो नहीं, जब हमारे आसिफ साहब सिग्नल दिखा देंगे मैं रोक दूंगा। एक बात याद आ गई, हाँ नहीं एक बात याद आई कि पार्टीशन से पहले फिराक गोरखपुरी बड़ा नाम है, जोश फैज फिराक गजल के बड़े शायर थे, रघुपति सहाय हिंदू मस्तक के थे, तो वो कह रहे थे पटना जा रहे थे ट्रेन में, पार्टीशन से 4-5 साल पहले, अली सरदार जाफी कम्युनिस्ट पार्टी के चेयरमैन, कैफी आजमी और दूसरे कई शायर और उसमें फिराक भी थे, और ट्रेन में बैठे जा रहे हैं अपने घूमते हुए, एक आया मांगने वाला, उसे यार अल्लाह के नाम पे कुछ दे दें, तो कहते किसी के कान में जू नहीं लगी, सब में बैठे रहे, वो अल्लाह अल्लाह कहता है, क्योंकि इसमें बहुत से वो भी थे जो कहते यार क्या अल्लाह का तसव्वुर है, हम तो पढ़ते ही नहीं, यानी मुनकर खुदा भी हैं, ये सब बातें होती हैं। तो फिराक साहब ने कहा नहीं ये कहता रहा वो अल्लाह के नाम पे कोई बोला नहीं, अब उसने कहा कि नजर मौला नियाज हुसैन, तो उन्होंने सरदार जाफरी ने जेब में हाथ डाला, उन्होंने कहा भाई ये क्या है, तो फिराक साहब ने कहा तुम लोग तो बड़े खबीस लोग हो, तो उन्होंने कहा यार देखो इमाम हुसैन का मामला थोड़ा अलग है। अब जोश साहब जो कि ऐलानियाँ फैलाते हैं भाई वो तो मुनकर खुदा है, बिला वजह कहते हैं, ऐसा नहीं है, खुदा के बारे में सोचना, खुदा के बारे में सोचने वाले ज्यादा बड़े लोग, क्या बात, तो जोश साहब का ये बंद
تعریف دے رہی ہے یہ آواز دم پر دستے بلاؤ غم ہے دستے سبا تو عزم ہے دستے بلاؤ غم صبر مسیح و جرات سقراط کی قسم اس راہ میں صرف ایک انسان کا قدم ہے جس کی رگوں میں آتش بدر ہنین جس سور ماں کا اس میں گرامی ہے اس لیے دیکھیے پاکستان میں پاکستان ٹیلی ویژن پہ جب سالانہ محرم میں سلام پڑھے جا رہے ہیں احمد فراز بھی ہیں منیر نیازی بھی ہیں کشور نائک بھی ہیں احمد ردیف قاسمی بھی ہیں جان ایلیا بھی پڑھ رہے ہیں ہر شاعر سلام امام کو پیش کرنے آ جاتے ہیں میں نے ایک بات کہہ دی میرے ایک دوست ہیں آپ جانتے ہوئے اچھا مشہور نام ہے سبیر رحمانی نعت نمبر نکالتے ہیں نعت پڑھتے ہیں بہت اچھا میں نے سبھی جگہ سبھی لوگوں سے برا ماننے کی بات نہیں ہے مرثیہ ہم تو نعت سے بڑی شاعری ہے کیا بات ہے تو آدمی کہتے ہیں جی کیا کہتی ہے آپ نے توبہ توبہ کوئی میں نے غلط نہیں کہا شاعری موضوع سے بڑی نہیں ہوتی یہ ایک بات دیکھیے آپ لوگوں کا موضوع بڑے ہو جانے سے اگر بڑی شاعری ہوتی نا تو ہم سب سے بڑی شاعری ہوتی کیا بات ہے لیکن دیکھیے غزل جو محبوب پر ہے ساری شاعریوں سے بڑی شاعری ہے غزل غزل سب پہ حاوی ہے جبکہ اس کا موضوع کیا ایک عورت ہے بات موضوع کی نہیں ہوتی بات توانائی ادبی توانائی شعریت کی ہے تو نعت میں سیاسی مسائل نہیں ہوتے ہم میں یہ چیزیں نہیں ہوتی مرثیہ تو مرثیہ ایسا ہے مرثیہ میں تو جو صاحب کے مرثیہ پابندی لگا دی ہے کہ پابندی لگا ہوئی ایوب خان کا دور تھا جو صاحب نے ایسے بند لکھ دی اب یہ میں جو بیت سنا رہا ہوں آپ کو آج کی سعودی عرب کی حکومت یا عرب کنٹریز میں آپ یہ جو صاحب کی بیت سن سکتے ہیں فکر افسوس یہاں کاش نہیں کر سکتی کربلا تاش کو برداشت نہیں کر سکتی سارے سارے بادشاہ بیٹھے تو مرثیہ تو بہت بڑی انقلابی شاعری ہے اور اس کے لیے یہ کہ ہم سب میں کچھ نہ کچھ تربیت تو وہی جو جیسے بھائی ہمارے گئے تھے تحت النفس کی نشستیں ہوں چھوٹی چھوٹی کہ بھائی آج مجلس ہوگی اور نہیں اور بڑے پڑھنے والے بھی مائل کیجیے لوگ میرے سے آپ کے تو ہوتی ہے وسیم صاحب پڑھتے ہیں تحت النفس میں پڑھتے ہیں باقاعدہ مجلس پوری اسی پر ہو لیکن اس کے لیے تھوڑا سا آپ کو کرنا پڑے گا لوگ کہتے ہیں نہیں یار وہ مولانا صاحب کو نہیں بلائیں گے تو مجلس کامیاب نہیں ہوگی ایک تو کامیابی نے بڑی مشکل ڈالتی کیا کہتے ہیں یہ جی مرتضیٰ صاحب میرا سوال یہ ہے کہ انیس الامین نے مارکو تلارا مرثیہ لکھے اور ان میں جو اس زمانے کی اردو تھی جو عام معاشرے میں کہیں بولی جاتی تھی اس کے حساب سے الفاظوں کا چناؤ ہوتا تھا اب وہ سو سال ڈیڑھ سو سال دو سو سال بعد وہ اردو میں وہ الفاظ ہی متروک ہو گئے یا بولے نہیں جاتے بہت سے ایسے الفاظ تو اب مارکو تلارا بند ہے یا کوئی ایسی بات ہے جس میں اس زمانے کے حساب سے اردو کے الفاظ کا استعمال کیا گیا وہ آج سمجھ میں نہ آئے سننے والے ہیں شعر بہت اونچا ہوگا بہت اچھا ہوگا لیکن اب ہم گھوڑے میں بیٹھ کے نہیں آتے ہم گاڑی میں جاتے ہیں جب دین بدلے گا تقاضے بدلیں گے تو یہ زبان پیچھے بھی رہ جائے گی اب آپ دیکھیے وہ دن دور نہیں جب غالب ایسا لگے گا کہ غالب کی زبان قدیم ہوتی جا رہی ہے نئے لڑکے آئیں گے ان کی نئی زبانیں ہوں گی نئی بات کو نئے انداز سے کہا جائے گا اور خود آپ محسوس کریں گے کہ یہ جو کہا جاتا ہے کہ زبان کا سفر دیکھیے انیس اور دبیر ڈیڑھ سو سال پہلے کے مرثیے ہیں پانچ سو سال پہلے کے آج پڑھے جا رہے ہیں آج کی کینیڈا میں پڑھے جا رہے ہیں مرثیے تو وہ جو وجہ یہ کہ زبان جو سفیل ہوگی نا یا وہ زبان جو ہمارے سمجھ میں نہیں آ رہی ہوگی وہ زبان خود پیچھے رہتی چلی جائے گی اور اب ہم کھلے خود شاہ کے مرثیے نہیں پڑھتے اب ہم سودا کے مرثیے نہیں پڑھتے اب میر کے بعد مرثیے ہمارے سمجھ میں نہیں آتے آگے جا رہے ہیں خود عہد انیس کے بہت سے مرثیے سمجھ میں نہیں آتے جب ہم آگے جائیں گے چلتے رہیں گے خود میں سمجھتا ہوں جیسے میں نے کہا کہ امام حسین علیہ السلام سے جو عشق ہے جو آپ کی اتنی زبردست لازوال شخصیت ہے وہ خود نئے لفظ ڈھالے گی ہم نئے الفاظ کی نئی دنیا میں داخل ہوں گے ممکن ہے یہ سب اس طرح موجود نہ ہو اور سو بات کی ایک بات تو ہوگی مرثیہ ایک اور شکل میں زندہ رہے گا کیا بات وہ اس کی شکلیں بدل جائیں گی نئے طور طریقے آ جائیں گے لیکن یہ کسی جذباتی وجہ سے نہیں کرا پچھلے تین سو سال سے یہی ہے کہ لوگ سمجھتے تھے کہ قلی قطب شاہ کے زمانے میں جو مرثیہ ہے اس کے علاوہ مرثیہ لکھا نہیں جائے گا کیا یہ آپ کے لوگ کہتے ہیں نہیں کہتے ہو کہا گیا کہ انیس سے بڑا واقعی مرثیہ نگار کوئی نہیں ہے
نہیں کیا انیس کے بعد مرثیہ سفر نہیں ہے؟ باقاعدہ بڑے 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 شاعر موجود ہیں, وہ مستقل اپنے زمانے کے ساتھ مرثیہ سفر کر رہے ہیں. سیاسی رنگ آ گیا, تہذیبی آ گیا, زبان آپ کے بات ضرور درست ہے کہ دقیق زبان جو ہے وہ ایک مشکل پیدا کرے گی. دیکھیے میں سمجھتا ہوں ممکن آئندہ آپ کہیں کہ اردو آج سے آپ 50 سال بعد کہیں گے اردو کا سب سے بڑا مرثیہ نگار جو ہے وہ ٹورنٹو میں پیدا ہو سکتا ہے. ایک تو زبان کی ایک نئی سلاست آئے گی جس میں انگریزی الفاظ تو نہیں ہوں گے لیکن اسی زبان میں ایک نفاست آئے گی اور وہ سامنے آئے گی. جی آپ کچھ سنوا رہے ہیں ڈاکٹر صاحب؟ ایک سوال یہ ہے کہ نسیم صاحب کو علماء ادب نے ان کے دور میں انیس دورہ کہا, تو کچھ مختصراً دائر کے یہ ایک بہت بڑا چیپٹر ہے لیکن مختصراً کچھ اس پہ روشنی ڈالیں گے آخر وہ کیا وجوہات تھیں کہ اور بھی بہت سے سارے شعرا اس وقت مرثیہ لکھ رہے تھے اور کمال کا مرثیہ لکھ رہے تھے لیکن یہ بات ان کے لیے کچھ زیادہ مخصوص تھی, تو اس کی وجہ کیا نظر آتی ہے ادبی طور پہ؟ دیکھیے انیس ہمارے تمام بڑے مرثیہ نگاروں میں جو 20ویں صدی کے لوگ ہیں اس میں نسیم امروی جدید اور قدیم کے درمیان ایک برج ہے. نسیم امروی کیا کلاسیکیت انداز بہت ہے, انیس کا شیڈ نظر آتا ہے ان کے کہیں کہیں, یہ یہ چیزیں آتی ہیں. اب جوش بالکل سراسر نئے عہد کے آدمی ہیں لیکن نسیم صاحب کے یہاں دونوں رنگ ہیں, وہ رنگ بھی لے کر آتے ہیں اور یہ رنگ بھی ہے. دیکھیے اب تلوار پہ نسیم امروی صاحب لکھتے ہیں, اب تلوار پہ لکھا نہیں جاتا, آج کے مرثیہ نگار نہیں لکھتے, لیکن نسیم امروی صاحب کی ایک بیت ہے کہ انیس سے استفادہ کیا ہوگا لیکن ان کی ترکیب نہیں ہے, بندش نہیں ہے, انداز نیا ہے. لیے تھے دوش پہ اکبر تلوار, لیے تھے دوش پہ اکبر جلیل ایسی تھی, لیے تھے دوش پہ اکبر جلیل ایسی تھی, ملا لو نوک سے قبضہ اصیل ایسی تھی, ملا لو نوک سے قبضہ اصیل ایسی تھی. تو دیکھیے وہی ذائقہ ہے, ذائقہ وہی ہے, وہی بات. کھانے میں ڈشز نہیں آ گئی, میں سنتا رہتا ہوں یہ پاستا ہے یہ کیا ہے, نمک وہی ہے, مسالے وہی ہیں, تو وہی آہنگ ہے لیکن نہیں اس میں. تو نسیم صاحب کے ہاں کیونکہ انیس کا ایک مزاج بہت آتا ہے اسی لیے ان کو انیس دورہ کہتے تھے کہ یہ تو اپنے زمانے کے انیس ہیں, یہ کہہ دیا جاتا ہے ان معنوں میں. انیس کا ہم اثر تو کوئی نہیں ہے, انیس تو سب سے بڑے مرثیہ نگار. جی ڈاکٹر صاحب, جیسے مرثیہ جو ہے وہ کربلا کا واقعہ جو ہے وہ مرثیہ نے اس کو بہت زیادہ اس پیغام کو آگے بڑھایا, اور جب کربلا کی بات کرتے ہیں تو امام حسین کی شخصیت جو کہ ایک لازوال شخصیت ہے اور پوری دنیا میں اس کی جو ہے وہ اس کے بارے میں جو ہے لوگ تحقیق کر رہے ہیں اور تا قیامت یہ چلتا رہے گا سلسلہ. اردو مرثیہ کو جو کہ صرف اردو جہاں پر انڈیا پاکستان کہہ لیں یا دنیا کے اور حصے میں جہاں اردو بولی سمجھی جاتی ہے وہاں پر تو یہ پیغام مرثیہ کے ذریعے یہ پہنچ رہا ہے, لیکن کیا یہ لینگویج جو ہے یہ بیریئر اب دنیا میں یہ پیغام اور آگے بھی جانا ہے مختلف زبان, اب سب تو زبان اردو نہیں جانتے, تو اس میں یہ بیریئر جو ہے اس کو کس طرح دیکھتے ہیں کہ کیا دوسرے اس کی ٹرانسلیشن جو ہے انگلش میں یا فرینچ میں یا دوسری لینگویجز میں اسی مرثیہ کی میرنیس کے یا دوسرے جو شعرا ہیں ان کی ہوئی ہے؟ دیکھیے انسان اس کی وجہ پتہ کیوں ہوتا ہے, انگریز جلوس ہی نکل رہے ہیں. کیا بات ہے, نکال آپ ہی رہے ہیں. اچھا جلوس کیونکہ آپ نکال رہے ہیں تو اس کے دباؤ میں لوہے پڑ جا رہے ہیں. مطلب اگر یہ ہوتا فصل ہوگا بھائی یہ انگریز یہ یہودی حضرات ہیں اور یہ, تو وہ اپنے پھر وہ اپنی زبان میں کوئی پڑھ بھی دیں گے کہ, لیکن وہ چونکہ وہ اس اعضا سے منسلک نہیں ہے. آپ دنیا میں کہیں جائیے سب کچھ اردو میں ہو رہا ہے, کسی جگہ جا کے دیکھ لیے. دوسری میں بتاؤں جو غلط فہمی لوگوں کو ہے, لوہے کا فروغ بہت عمدہ کام ہے, یہ بتا دوں آپ کو. لوہا جگہ جگہ پہنچ جاتا ہے, کسی نے کہا آسٹریلیا میں جلوس نکلا کر سب. دیکھیے تیتولہ پڑھنا ایک مرثیہ مشکل شاعری ہے, ذرا بلیغ ہے, گہری شاعری ہے, تو یا تو ذاکری مولانا بیٹھے انہوں نے دیکھا مجمع کیسے اسی حساب سے پڑھ لیا. مرثیہ میں ایک میں سنا رہا تھا لطیفہ جو اس میں مشکل یہ ہوتی ہے کہ ہم ایک جگہ مرثیہ لے کے چلے گئے علی فاض صاحب پڑھنے کے لیے میں, کہ سورہ الحمد کے اوپر مرثیہ پڑھوں گا, اور لے کے گیا مرثیہ تو وہاں پہ جا کے میرا تو رنگ اڑ گیا کیونکہ بالکل ہی عجیب قسم کے لوگ بیٹھے. تو میں نے کہا تو اب مرثیہ کی شہادت ہو گئی. مولانا کے لیے فائدہ مند کیا ہے کہ مولانا بیٹھے ان کا, اچھا یہ بہت بیسا مجمع نہیں ہے, وہ انہوں نے کہا بھائی میں کیا پڑھوں گا,
ہم تو ابو طالب صاحب کے ابو طالب کے ماننے والے ہیں اور نہ رہے کامیاب ہو گئی مجلس تو ذرا یہ. لیکن نوحہ جو ہے دیکھیے سب کچھ نوحے کی زندگی بتا دوں. نوحے کو اتنا اس کے بارے میں کہہ دینا. مجھے اب بھی یاد ہے ہم اس وقت نوجوان تھے کہ جب کراچی میں سچے بھائی نے پڑھنا شروع کیا اونچا رہے اپنا علم ایسا لگتا تھا انقلاب ہو گیا. تو مقصد دیکھیے اب بتائیے بندر روڈ پر پورے جلو جا رہا ہے دنیا اسی سم کو سنتی ہے اونچا رہے. اب یہ اونچا رہے اپنا علم جو ہے خود ایک قومی اسپرٹ لے کے سامنے آیا تو مرسے. اور اگر وہ کیسٹ کی صورت میں بھی ہے تو کیا بتا دیکھیے ہم چھوٹے اختلاف کو بہت بڑھا لیتے ہیں. مجھے آپ کے سامنے کہنے میں کوئی حرج نہیں ہے اور میں یہ اس لیے بھی کہہ رہا ہوں کہ ہم سب اس کے لیے مل کے کام کریں. اور ذرا سی نازک سی باتیں جو میں کہنے جا رہا ہوں آپ, میں تو واٹس ایپ استعمال کرتا ہوں اتنا زیادہ نہیں, آپ زیادہ جانتے ہیں. میں کہہ رہا تھا کسی سے کہ بھائی یہ کیا ہو رہا ہے. اب وہ آتے میرے میسیج یہ تو بڑی نفرت پیدا ہو رہی ہے پر اس کو عبور نہیں ہوگا. مطلب میں مرثیہ کہتا ہوں لیکن اگر میرا مطالعہ اچھا ہے, میں لغت سے واقف ہوں, میں زبان کی تہذیب کو جانتا ہوں, تو پھر میرے مرثیہ میں اچھی زبان کے بیس میں کھڑا ہے. جیسے آپ جو دیوار بنا رہے ہیں تو جو اینٹ مضبوط ہوگی تو دیوار مضبوط ہوگی. الفاظ اینٹیں ہیں کہ میں اینٹیں چوروں. ایک تو یہ عطا جو ہے, یہ عطا بھی ذرا سی غالب کا مسئلہ ہے کہ آتے ہیں غیب سے یہ مذہبی خیال میں کہ اوپر سے آ رہے ہیں. کبھی کبھی لگتا ہے یعنی میں بھی اگر مرثیہ کے بند کہہ رہا ہوں یعنی مجھ جیسا ایک گناہ گار اور بالکل دنیا کا آدمی, تو مجھے کبھی کبھی لگتا ہے یہ چیز چیز کہاں سے آ گئی, تو میں نے سوچا بھی نہیں تھا. تو لگتا ہے کہ سوچا نہیں تھا. یہ تو ہمارا عقیدہ بھی ہے کہ بالکل ہو سکتا ہے یہ آتا ہو کہ کہا جائے, لیکن کچھ کہا نہیں جا سکتا کہ اگر یہ ہوتا تو پانچ وقت کی نماز پڑھی اور دعائیں کی اور صبح مرثیہ تیار ہو گیا. وہ ایسے نہیں تیار ہوتا, وہ اس کے لیے ریاضت اور محنت کرنی پڑے گی. جی ڈاکٹر صاحب, وہی جو ابھی آپ نے ذکر کیا کہ ظاہر ہے اختلافی بات نہیں ہے, لیکن جس طرح حضرت اکبر کیا حضرت قاسمی مہدی ہاں آپ اس سے ضرور سوال کیجیے بات میں. جی جی مہدی ہوئی تھی یا نہیں ہوئی تھی یہ ڈفرینٹ بات ہے. ایک چیز جو میں نے پتہ نہیں کبھی کسی سے پوچھا نہیں پوچھا, لیکن مجھے یاد پڑتا شاید کبھی کسی سے سوال کیا ہے لیکن مجھے جواب نہیں ملا. میرے نیز کے جو ہے مرثیے میں جو ہے بی بی شیری کا ذکر ہوتا ہے, لیکن مقتل کے اندر بی بی شیری کے نام کا کوئی ایک لفظ بھی نہیں ہے. تو یہ بالکل ہی آل ٹوگیدر, ایک تو ہے کہ بھائی آپ کا دل چاہتا ہے آپ تخیل میں اس کو مہندی منا رہے ہیں, اس میں ایک گنجائش نکلتی ہے کہ بھائی ہو سکتا ہے ایسا ہوا تصور میں, لیکن بی بی ان کا پورا مرثیہ موجود ہے میرے نیز کا, لیکن مقتل کے اندر اس کا کوئی ذکر نہیں. اور مقتل کو جو تمام علماء نہیں دیکھیے ہاں وہی کہہ رہا ہوں, مقتل کی بنیاد تو پھر وہ مولوی حضرات کے کام ہے. شاعر تو ایک بات کو پینٹ کرتا ہے. آپ اسے کہہ رہے ہیں عصمت چھتائی کا نام سنا ہے آپ نے, انہوں نے تو ایسی بات لکھی آپ کی ارے توبہ توبہ کیا لکھ دیا. انہوں نے عصمت چھتائی نے لکھا کہ امام حسین نے شیرے سے کہا کہ تم میں تم سے ملنے آؤں گا. یہ تو پڑھا جاتا ہے مجالس میں. اور تو اس وقت لکھا ہے بات یہ تھی کہ شیری کی آنکھیں بہت خوبصورت تھیں, امام کو اچھی لگتی تھی شیری, آپ نے ہری ہری کا بات لی تھی. سب طرح کی باتیں زیر بحث آتی ہیں, لیکن اس کو آپ شاعری پہ شاعری سے تولیے. مخاطب میں درجنوں چیزیں عجیب عجیب لکھی ہوئی کہ جو لگتا ہے یار یہ تو ہو نہیں سکتا تھا. مرثیہ جب شاعری سمجھ لیں گے. دیکھیے میں نے شاید قصے کا میں بھول گیا, مولانا شبنی نے لکھا ہے آپ کے دل پہ گزرے گی نا, انیس سے کہا ہے دل صاحب اولاد سے انصاف طلب, جب دل پہ گزرے گی. خنسا بن عمرو ایک شاعرہ ہے عرب کی, وہ حضرت عمر سے جا کے کسی نے شکایت کی, یہ مولانا شبلی لکھ رہے ہیں جو دیوبند کے آدمی تھے اور ان کی بڑی مشہور کتاب موازنہ میں شروع ہوئی, تو انہوں نے لکھا کہ کسی نے حضرت عمر سے جا کہا کہ یہ خنسا جو ہے یہ اپنے گلے میں جوتوں کا ہار ڈالے ہوئے, اس کا بھائی مر گیا شاید, اس کے جوتے چپل گلے میں ڈال کے اور پتہ نہیں مرثیہ پڑتی ہے اور لوگ خوب کھڑے ہو جاتے ہیں اور جب وہ پڑتی ہے خوب زاروں قطار ہوتے ہیں. انہوں نے کہا لے کے آؤ اس کو. خنسا پہنچ گئی, اس نے کہا کیا سناؤ کیا پڑھ رہی ہو. جب اس نے پڑھا تو میرے الفاظ نہیں ہیں, شبلی کے الفاظ ہیں, حضرت عمر بہت روئے اور انہیں آنسو پوچھے کتنا درد ہے تمہارے اس میں. تو پھر انہوں نے کہا کہ دیکھو میرا بھائی جو ہے نا وہ بھی ایک جنگ میں شہید ہو گیا ہے, تم میرے بھائی پہ کہہ کے لاؤ. اس نے کہا ٹھیک ہے پرسوں لے آؤں گی کہہ کر. شبلی لکھ رہے تو وہ پرسوں لکھ کے لے گئی. جب اس نے حضرت عمر کو سنا انہوں نے کہا اس میں تو کوئی تاثیر ہی نہیں ہے. انہوں نے کہا وہ آپ کے بھائی تھے یہ میرا. تو مطلب یہ جب اپنے اوپر گزرتی ہے نا تو اس کے دل پہ گزری. اسی لیے یہ کہا جاتا ہے کہ سلیم احمد نے ایک جملہ لکھا کہ
مرثیہ نگار کے سینے میں بھی ایک کربلا آباد ہوتی ہے. اگر وہ اپنے اندر کربلا پیدا کرے گا تو وہ سبحان اللہ سبحان اللہ. ہاں آپ کہاں ہیں؟ ہاں آپ ضرور کہیے. نہیں نہیں کوئی حرج نہیں کہ دیکھیے جب بچے لانے چاہیے جب جو بچے دیکھیے مطلب میری پوتی ہے اس کی عمر 13-14 سال ہے. اب یا تو میں اس سے کہوں تمہیں اردو نہیں آتی بند کرو تم نہ پڑھنا. میں نے تو بیٹے دکھائیے کیا اس نے ابو میں نے ایسے لکھا ہے پھر ہاں پڑھو. دیکھیے وہ اب ایک بات پوچھتا ہوں وہ رومن میں ادا کر رہی ہے اردو میں ادا کر رہی ہے؟ ادا اردو میں کر رہی ہے تو بس اس سے کیا غرض ہے؟ وہ پڑھ اس کو اس میں رہے تو کوئی حرج نہیں وہ ہونے چاہیے. اگر کم از کم پڑھیں گے تو وہ تو آپ بالکل محروم کر دیں گے ان سے. اور اگر وہ لکھا ہے جب لشکر خدا کا عالم سر نگوں ہوا تو وہ لکھے اور پڑھے کوئی حرج نہیں ہے. جی سوال ہم بھی کر لیں نا. جی جی سر وہ ہم بچوں کی طرف سے کر لیں. نوجوان بیٹھے ہیں یہاں تو مرثیے کے ظاہر ہے کہ مرثیہ جدید ہو گیا اور بہت عرصے سے جدید ہے. اس کے اندر وہ لوازمات اب شامل نہیں کیے جاتے جو کہ ہوا کرتے تھے. کیا آپ ایک مختصر سے کچھ مختصر سے جملوں میں اس کی وضاحت کریں گے؟ ہم اس کو تازہ کرنا چاہ رہے ہیں کہ جو مرثیے کے آغاز ہوتا تھا چہرے سے اور ختم ہوتا تھا باب مذہب کس کے درمیان کی جو چیزیں ہیں اس کو اگر آپ بیان کریں. وہ بات یہ آصف صاحب کے اچھا پہلے میں یہ سوال کا جواب آصف صاحب کا بعد میں دوں گا. کبھی ہوتا ہے جلدی میں نشست ختم ہو گئی اور ہم سب کھڑے ہوئے. اسی میں پہلے ہی وضاحت کر دوں کہ میں دیر سے کہنا چاہ رہا تھا مجھے موقع نہیں ملا تھا. میں ضرور مجھے اظہار تشکر کے لیے آصف اختر صاحب کا نام لینا چاہیے اس وجہ سے کہ انہوں نے یہ اہتمام کیا. بلکہ میں یہ تک کہہ دیتا ہوں کہ حیرت مجھے ہوتی ہے مرتضیٰ آپ یقین کریں کراچی میں کتنا بڑا گڑھ ہے. کراچی میں مرثیے پہ گفتگو کم ہوتی ہے. میں خود وہاں کا رہنے والا ہوں لیکن میرے تو ایسا کوئی ہے نہیں. وہ ہماری نظرداری اور نوحے اور فلاں یہ ایسی چیزیں بننی چاہیے. تو بہرحال یہ بہت قابل ذکر بات ہے کہ میں یہاں پہ ٹورنٹو میں دیکھتا ہوں کہ ہمارے مرثیے کے لیے فروغ مرثیہ انٹرنیشنل کا ادارہ ہمارے اصغر مہدی صاحب کا وسیم صاحب نے جو نصیب الرحیم میموریل سوسائٹی ان کی ہمارے آصف اختر ادارہ کرتاس و قلم تو یہ مرثیے کا اہتمام. میں نے پوچھا ان سے کہ بھائی کس نے کون لوگ ہیں امام زبانہ ٹرسٹ کے کس نے اہتمام کیا؟ انہوں نے کہا نہیں میں نے خود کیا. تو بہرحال یہ بہت قابل توجہ بات ہے اور میں بڑا اپریشیٹ کرتا ہوں اس کو کہ اس بہانے ہم ایک گفتگو کر رہے ہیں. آپ نے یہ کہا میرے ساتھ میرے احباب ہاں وہ سب دوست شامل ہیں سبھی میرے دوست ہیں. تھوڑا سا میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا ابھی میں آپ کو جواب دیتا ہوں. مرثیہ جو یہ ہے 1991 سے یہاں پہ سلسلہ چل رہا ہے. یہ ابھی جعفری صاحب نے سب سے پہلے مرثیہ کا سلسلہ شروع کیا اور انہوں نے پاکستان سے بھی لوگ بلائے. اس کے بعد یہ کہ آصف بھائی نے یہ آج جس کی جن کے محفل میں ہم لوگ جا رہے ہیں ان کے یہاں کئی مرثیے پڑھے. اور میں جب یہاں آیا تو کلیم جوہر صاحب نے بھی 2-3 مہینے سے کروائی اور میں نے ان میں مرثیے پڑھے. ہاں یہ مرثیہ کا سلسلہ یہ 1991 سے جاری ہے. ایک تصحیح کر دوں میں میں نے 1988 میں پہلا مرثیہ کہا بھی اور پڑھا بھی مجھے تیمور نے تازیہ بنایا تھا اور تیمور تازیہ لے کے آیا تھا تو مولانا للن اولاد حسین شاہ للن صاحب کہلاتے تھے خاندان اتحاد کے مرثیہ نگار تھے. تو یہ جو دلی میں تیمور کے لیے کہتے ہیں ہسٹری میں جو تازیہ لے کے آیا تھا تو انہوں نے بڑا اچھا مرثیہ لکھا کہ ایک نئی شان سے دلی میں حسین آئے تھے. حسین دہلی پہنچ گئے تو امام حسین تو ہر جگہ پہنچ جائیں گے. وہ شاعر آ گیا مرثیہ کا فروغ ہو گیا. آپ کا سوال جو تھا باقی جگہ ذہن سے نکل رہا ہے. میں اس کی ترتیب کی بات کر رہا ہوں. ہاں دیکھیے بتائیے آصف صاحب کے وہ میں نے کہا نا مرثیہ کا کلچر سے آپ جوڑ لیجیے. اب تلوار رہی نہیں. جی اب میں اپنے مصرے نہیں پیش کرتا. مجھے کبھی اچھا لگتا کہ میں اپنا مصرا سناؤں کہ لیکن ایک میرے مرثیہ کا ایک بیت ہے
مطلب کیا سراب شرر بار آ گئی بارود کے لباس میں تلوار آ گئی. تو عرض کرنے مطلب رہتا اب وہ تلوار کا اعتراض نہیں گھوڑے کا شجاعت, کیونکہ شجاعت ایک بات کیا تھی, شجاعت کا بیان کہتے ہیں سب سے زیادہ تلوار ہے. الویزا نے کتاب نظیر الحسن کی, وہ کہتی ہے اتنا تلوار لکھا ہے تلوار چینج کیا رہی. لوگوں نے کہا امام کی تلوار بلکہ علامہ اقبال کا ہے کہ خیبر کی شجاعت بیان کر دیا, علی کا علم تو بیان کرو. تو اب نئی فضا بدلی تو لوگوں نے کہا کربلا کا میسج مین ہے, وہ شجاع ان کے لیے کہنے کی ضرورت کیا ہے. تو تلوار اور دوسری چیزوں پہ مرثیہ نگاروں کے کم پہلو آئے, جوش سے خود لکھا ہے پھر نہ چلی بات تو پھر دھوم سے تلوار چلی. لیکن تلوار کو اتنا بحث میں لے کے نہیں آتے, وہ کہتے ہیں شجاع ان کا میسج ان کا پیغام. تو جب یہ چیزیں بڑی آصف صاحب کے انحراف نہیں ہے, بعد کے لوگوں نے انحراف نہیں کیا, تو تلوار کا شیڑ آتا ہے, میرے بھی آتا ہے کہ موقع نہیں ہے معاف کی جگہ, لیکن میں پسند نہیں کرتا کہ اپنے بند سنائے جائیں, لیکن وہ سر پہ آ گئی اسی سنا اجازت ہے نا, سناتا نہیں لیکن ایک بات آ گئی کیونکہ بحث ہو رہی ہے. تو میرا ایک مرثیہ طاقت اس کا عنوان ہے مائٹ از رائٹ رائٹ از مائٹ, کہ دنیا جو ہے وہ طاقت کا بیان کرتی ہے. اور امام حسین نے میں نے خیر مجھے اچھے لگ رہا ہے میں اپنی بات پڑھ رہا ہوں, لیکن ایک میرا مرثیہ اس کا عنوان ہے طاقت. میں جب پڑھنے بیٹھتا ہوں لوگوں سے بتاتا ہوں کہ مائٹ از رائٹ رائٹ از مائٹ میں پوری دنیا روز اول سے گرفتار ہے. آپ دیکھ لیجیے نا مائٹ از رائٹ, آج سعودی عرب کی اسرائیل کی اسرائیل پذیرائی کر رہا ہے سعودی عرب کی, اس کے بعد آئل ہے, اس کے بعد طاقت ہے, وہ سب سے آگے. تو میں نے اس پہ کہتا ہے کہ کربلا واحد پلیٹ فارم ہے جس نے بتایا کہ مائٹ از رائٹ نہیں رائٹ از مائٹ. سبحان اللہ سبحان اللہ. اور اس میں جناب علیہ السلام کا کریکٹر میں لکھا تھا کہ وہ ان کے پاس تلوار بھی نہیں ہے. تو اس مرثی نے کوشش کی تھی کہ ہر جگہ تلوار کو مائنس کیا جائے. تو پھر امام ایک موقع میں یہ بند سنانا چاہ رہا تھا کہ امام کے پاس سب جمع ہو جاتے ہیں, جناب اکبر جناب عباس ظہیر ابن قیس سن, اور امام ان سے کچھ کہتے ہیں اور آپ کہتے ہیں دیکھو مجھے لڑنا نہیں ہے, میں طاقت دکھانا نہیں چاہتا. ٹھیک ہے, تو پھر آپ ایک بات کہتے ہیں وہ یہاں آگے کہ اس سے پہلے کے بند میں آپ میں نے بند لکھا کہ پنہاؤ جس میں صبر وہ رفتار چاہیے, پنہاؤ جس میں نہیں پنہاؤ جس میں صبر, یہ مرتضیٰ بند ختم ہو رہا ہے اور چھٹا مصرع فرماتے ہیں پنہاؤ جس میں صبر وہ رفتار چاہیے. اب آپ کہتے ہیں پنہاؤ جس میں جبر وہ رفتار چھوڑ دو, پنہاؤ جس میں جبر چھوڑ دو, یہ غیظ یہ جلال یہ اتوار چھوڑ دو, طاقت کا صرف حد سے زیادہ نہ ہو کہیں. عباس لو یہ مشق لو تلوار چھوڑ دو. تو مطلب کہنے کا یہ کہ وہ تلوار سے انحراف نہیں ہے, لیکن آپ یہ کہ اب ہم اس ذریعے سے کربلا کو بتانا چاہتے ہیں دنیا کو, یہ پہلو اس میں. ایک سوال کر سکتا ہوں اس کو ہم آخری تصور کریں گے ان لوگوں کو جانتے ہیں. آج کے دور میں اگر کوئی غیر جانبدار شخص ہم سے پوچھے کہ مرثیہ کیا ہے تو اس ہمارا جواب کیا ہونا چاہیے؟ میں تو کہتا ہوں کہ آج کے دور میں آپ نے صحیح کہا کہ آج کے دور میں کوئی پوچھے مرثیہ کیا ہے, مرثیہ یہ ہے کہ ہم باطل سے کمپرومائز نہیں کر سکتے. یہ جو اتنا ہم نعرہ لگاتے ہیں اس کی ہم اس کے نشے میں غور نہیں کرتے, لبیک یا حسین, یہ لبیک یا حسین کے معنی یہ نہیں کہ ہم لبیک یا حسین کے معنی یہ کہ میں اپنے دفتر میں اپنے وقت پر کام کروں. کیا بات ہے کیا بات ہے, میں حرام کھا رہا ہوں اور اپنی اولادوں لبیک یا حسین. اب آپ کے میرے مجھ پہ نہیں یہ بات اچھی لگتی کہتے ہوئے, یہ تو علماء کا کام ہے. لبیک یا حسین ہم آپ کے ساتھ ہیں, آپ نے جو مرثی میں لکھا جاتا ہے میں نے بھی لکھا ہے, آپ نے استغاثہ بلند کیا ہر دور کے لیے کہ بھائی تم میرے ساتھ آؤ اور چلیے ہم آپ کے ساتھ ہیں. تو وہ یہ ہے کہ کوئی پوچھا بھائی مرثیہ کام آج کل کیا ہے کہ ہم باتیں سے سنا نہیں کر سکتے, وہ باتیں میں اپنے دفتروں میں رشوت دے رہا ہوں, جھوٹ بول رہا ہوں, اس کا نام کہ غلط پاسپورٹ بنوا رہا ہوں, کرپشن میں حصہ لے رہا ہوں, یہ سب ان کی تعلیم کے خلاف ہے. بس یہ صاحب آخر میں ایک درخواست ہے نہ صرف میری بلکہ احباب کی طرف سے, کچھ ربائیاں جو آپ کے ذہن میں ہو یاد ہوں. اصل میں شعر یاد کرنے کے معاملے میں بڑا
وہ ہوں ناقص، تو میرے بے تکلف دوست نے کہا اس لیے ناقص ہو کہ دوسروں کے لام پڑھتے ہو. ایک چار مصرع پڑھ دیتا ہوں کہ فن میں ہلال فکر کی حد چاہتا ہوں میں، فن میں ہلال فکر کی حد چاہتا ہوں میں، قداوروں کے بیچ میں قد چاہتا ہوں. فن میں ہلال فکر کی حد چاہتا ہوں میں، قداوروں کے بیچ میں قد چاہتا ہوں میں، مجھ کو کمال عجز سے لکھنا ہے مرثیہ، اے خالق انیس مدد چاہتا ہوں. سنا دیجیے کہ مسجد میں مؤذن ہے، قلم اگر آپ کو یاد ہو. ہاں یقین کیجیے یاد نہیں ہے. اصل میں تو یاد ہے، نسیری کا یاد ہے. ہاں نہیں وہ میں یہ ذکر تھا، خیر بہت پڑھ چکا ہوں لیکن پھر بھی پڑھ دیتا ہوں کہ مولا علی پر، یا تو مولا علی ہے امام حسین، اتنا لکھا گیا مولا علی پہ کہ لوگ جانتے نہیں نا، پتہ ہی سبجیکٹ نہیں، ظاہر ہے جو نہیں جانتے ان کی کوتاہی نہیں ہے، ان کا سبجیکٹ نہیں ہے. اتنا لکھا گیا، اتنا لکھا گیا، غالب کا عمدہ قصیدہ مولا علی شان. سبحان اللہ. اب آپ بتائیے پہلے کتنا رکھ رہا ہوتا کہ غالب نے جو بات نکالی معافی جو آپ آئیے نہیں آئیے جب ہوگا تب اٹھ کے جائیے. تو غالب کا قصیدہ مولا آگے ایسے ہی کہہ رہا ہوں، مولا علی کی شان میں دہر جز جلوائے جگتائی ہے معشوق نہیں، ہم کہاں ہوتے اگر حسن نہ ہوتا خوشی. یہ غالبی کا حوصلہ ہے کہ اس کو پڑھتے پڑھتے مولا سے اپنے دل کی بات کہتے کہتے ایسی بات کر دیتے کہ ہماری تو ہمت نہیں ہوتی. وہ کہتے ہیں ان کو بالکل شاید دوست سمجھ گیا انہوں نے. انہوں نے کہا دیکھیے بات یہ کہ لاف دانش غلط ہو نفع عبادت معلوم. مولا سے کہہ رہے کہ نہ تو عبادت کا ہمیں کچھ سمجھ میں آیا اور نہ کوئی فلسفہ سمجھ میں آتا ہے، عبادت کا کوئی ثواب آپ تو ہے نہیں. یہ مولا سے کہہ رہے ہیں درد یک ساغر غفلت ہے، چھ دنیا ہو چھ دین، دین ہو یا دنیا ہو یہ غفلت کی شرم جھاگ ہے اور کیا رکھا ہے. یعنی امام سے کہہ رہے ہیں. تو عرض کرنے مطلب رہتا کہ شاعروں نے بے تکان جو ہے مولا علی پہ لکھا ہے بے تکان، اس کی کوئی لمٹ نہیں ہے، لیکن اس نے بالوقت ایسا لگتا ہے ہم بہت آگے چلے گئے منقبتوں میں. تو میں نے اس سے متاثر ہوئے چار مصرے کہتے ہیں، اس کے بعد پھر ہمارے دوست کچھ کہیں گے. ہر ظرف ہر ایک حرف کی سحری ہو جائے، ہر ظرف ہر ایک حرف کی سحری ہو جائے، الفاظ کا انجام بخیری ہو جائے. ہر ظرف ہر ایک حرف کی سحری ہو جائے، الفاظ کا انجام بخیری ہو جائے. یہ حال رہا منقبتوں کا جو ہلال، ممکن ہے کہ اردو بھی سحری ہو جائے. موزد حاضرین، ڈاکٹر صاحب کے اس لیکچر کے بعد اور ان سوالات کے سلسلے کے بعد ہم اپنے پروگرام کا یہاں اختتام کرتے ہیں. آپ سب کا اور خاص طور پہ ڈاکٹر صاحب کا بہت بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گا، سپاہی کے لحاظ پہ، ادارے کے لحاظ پہ. اور جیسا کہ آپ سے وعدہ ہے، ڈاکٹر صاحب سے بھی وعدہ لینا چاہیں گے کہ انشاءاللہ جب آئیں گے تو یقیناً ہمیں پہلے سے آپ کے آنے کی اطلاع ملے گی، اور اس سلسلے میں وسیم بھائی اور آصف بھائی کا تعاون ہمیں حاصل رہے گا کہ ہمیں اطلاع مل جائے گی کب ڈاکٹر صاحب آ رہے ہیں، اور پھر ہم انشاءاللہ. اور آج بھی آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کیونکہ ہماری جس طرح کے یعنی کہ میسیجز ہم نے ہر فورم پہ دیے تھے، اور ہم سمجھ رہے تھے کہ حاضری اس سے زیادہ لوگوں کی ممکن تھی، لیکن آج اور بھی پروگرامز ہیں شہر میں، تو ہم سمجھتے ہیں کہ اس وجہ سے ظاہر ہے کچھ تھوڑی سی حاضری اس سطح کی نہیں ہے، لیکن یہ ہمارا وعدہ ہے کہ اگر آپ زیادہ دلچسپی لیں گے تو آصف بھائی، میں اور ہمارے جتنے بھی ساتھی ہیں، ہم لوگ انشاءاللہ اس سطح کے پروگرام ضرور ارینج کریں گے کہ جو ڈاکٹر صاحب کا حق ہے.
اور ان سے استفادہ کریں گے, اور علم دوستی کا ہمارے لیے مجھ سے مقتدی اور آپ جو میرے دوست اس مشن میں ہمارے ساتھ ہیں اور کوئی ثبوت نہیں دے سکتے کہ ہم ان لوگوں سے استفادہ کریں جو شخصیات ہمارے درمیان ہیں. ڈاکٹر صاحب کا ایک دفعہ اور بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کی آمد کا, آپ کی گفتگو کا, اور اس پہ میں اختتام کرتا ہوں. خدا حافظ. بر محمد آل محمد صلوات.